Assalamu alaikum. And a very good morning to all Good of morning. you. Welcome to Rise and Shine only on 365 News with me नादिया खान, ज़ुहैब हसन और बहुत सारी खबरें इंटरनेशनल एंड लोकल भी जी बिल्कुल, कैसी यहाँ पर बहुत अच्छी लग रही हैं आप है ना। थैंक यू सो मच। बस ये कुछ मौसम का तकाजा है कि जो जैकेटें हैं सारी बाहर आ गई और इस्तेमाल हो रही है, क्योंकि कराची में मुश्किल से एक हफ्ते की सर्दी आती है, लेकिन इस दफ़ा काफ़ी जो है ना ये तवील हो गई है। बिल्कुल ऐसे तो ये जैकेट्स वगैरह निकला हो, बस निकालने का यही टाइम है। अच्छा जी, हाँ जी, तो मैं बिल्कुल जो है जो बात है वो बात है। पेट में सामान पड़ा है, अगर मौका मिल रहा है तो क्यों ना पहना जाए। अच्छा जी, तो हम ये बता रहे थे कि आज के शो में हमने वही कुछ सीरियस मामलात भी हैं, इंटरनेशनल अफेयर्स भी हैं, पाकिस्तान के अंदर के सियासी मामलात भी हैं। तो सबसे पहले हमने बात करनी है ईरान के मामले पर। आपने क्या कुछ कल तक देखा, मुझे बताएं कि क्या आपको लग रहा है, फीलिंग क्या आ रही है? मैं तो ये हैरान हूँ कि मोसाद के इतने सारे एजेंट्स जी 600 प्लस, और ये तो भी नजर आ रहे, पता नहीं कितने हजारों होंगे, वहां कब से हैं, क्या कर रहे हैं और कितना डैमेज कर रहे हैं इस कंट्री को। बिल्कुल, ईरानी ऑफिशियल्स, ईरानी अथॉरिटीज इतने स्पाइस जी, और वो ये कह रहे हैं कि ये जो डेथ यानी लोग मरे हैं, तो इसमें भी इन्वॉल्व है एजेंट्स, यानी ईरानी ऑफिशियल्स ये कह रहे हैं। ईरान का ये मौक़िफ़ है, अब उसमें कितनी सदाकत है या नहीं, लेकिन ईरान का भी ज़ाहिर एक मौक़िफ़ है ना, जो यूएस का मौक़िफ़ एक तरफ से आ रहा है, तो हमें उनका भी बताना ज़रूरी है। तो ईरान में ये भी मौक़िफ़ सामने आ रहा है कि जनाब हम मुज़ाकरात के लिए भी तैयार हैं और हम जंग के लिए भी तैयार हैं। ठीक है, और दूसरी तरफ क्या वो टैरिफ बढ़ा दिया। टैरिफ का भी है कि अगर कोई ईरान के साथ डील करेगा तो 25% टैरिफ है। तो ये बहुत बड़ा वेपन है, इतना बड़ा मिसाइल है ना जो ट्रम्प के पास है कि टैरिफ लगा दो, किसी पे टैरिफ लगा दो, और वो कंट्री सफर भी करती है, उसका डैमेज भी बहुत है। लेकिन ये कि अब इस तरह करके आइसोलेट कर देना ईरान को फुल प्रेशर के साथ, बट ये देखें कि स्टिल वो डर नहीं रहे और कह रहे हैं वी विल फेस यू। बिल्कुल, ये सूरत हाल कहां जाएगी, तो वॉर है, ये सूरत हाल कहां जाएगी, इन डेप्थ एनालिसिस हमारा होगा। तो ये सेगमेंट नंबर पहला वैसे कि कोई इस तरह कोई हो जाए, नहीं, ये हो सकता है, बिल्कुल देयर इज अ पॉसिबिलिटी, इट इज ऑन द कार्ड्स, मुझे लगता है। तो हम इसकी इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे, हमारे साथ एक्सपर्ट होंगे, उनसे हमने बात करनी है। अच्छा, फिर हम जरा बात करेंगे कुछ मुल्की सूरत हाल, सियासी सूरत हाल और बयानबाजी चल रही है। वज़ीर आला KPK ने क्या बयान दिया? वज़ीर आला KPK ने उन्होंने कहा है कि ये जो दहशतगर्दी हो रही है, वो कह रहे हैं कि अफगानिस्तान की तरफ से हो रही है या इसके सबूत लेकर आए। बिल्कुल। अब मुझे बताइए, इस स्टेज पर जब हमारे सिक्योरिटी ऑफिशियल्स, अभी की बात है, पुलिस वैन पर हमला हुआ है टांक में, और इसमें 6 हमारे पुलिस के एहलकार जाँ बहक हो गए, जहाँ में शहादत नोश किया है। एडिशनल SHO भी उसमें शामिल हैं, और उसके बावजूद वज़ीर आला कह रहे हैं कि सबूत हमारे फोर्सेस के लोग कितने शहीद होते हैं, अपने जान के नजराने उन्होंने पेश किया। आपको दुनिया मानती है कि जी अफगानिस्तान इन्वॉल्व है इसमें, जो टेररिज्म हो रही है पाकिस्तान में, और इसमें इनको सबूत चाहिए। और अफसोस की बात वही होती है कि आपके CM, आप ही के मुल्क के CM ऐसी बात करें, इनको सबूत चाहिए, इनको डाउट है। तो ये एक आप सोचिए इंटरनेशनल कम्युनिटी को कितना बुरा इंप्रेशन। बिल्कुल, उस सूबे के CM है जहां पर सबसे ज्यादा दहशतगर्दी के वाकयात, और ये इटसेल्फ एक सबूत है कि दहशतगर्दी कौन करा रहा है। आप बताएं। KPK के लोगों को इनसे पूछना चाहिए कि जी आपको अभी भी सबूत की तलाश है, आपके हर तरफ सबूत ही सबूत। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, फिर हम जब आएंगे अगले घंटे में, तो हम बात करेंगे विमेन एम्पावरमेंट की, हमेशा बात करते रहते हैं और इसके लिए आवाज उठाते रहते हैं। यंग जनरेशन, यूथ के क्या मसाइल हैं, और उनके लिए बहुत से ऐसे लोग हैं जो काम कर रहे हैं, बढ़ चढ़ कर काम कर रहे हैं उनके मसाइल को हल करने की तरफ। तो सकीना जफर साहब हमारे साथ होंगी, जो रीचिंग हैंड्स फाउंडर हैं, होस्ट भी हैं और बहुत कुछ करती हैं, जी मल्टी टैलेंटेड और मतलब सोशल एक्टिविस्ट और वेरी एक्टिव सारे अफेयर्स में, जिसमें किसी का फायदा हो इंसानियत के लिए, अवेयरनेस के लिए। तो उनसे हम आज शो पे बात करेंगे। ऑल्सो माय वेरी डियर कोलीग एंड फ्रेंड, और ये कोलीग एक तो ये हमारे बल्कि कोलीग जो मॉर्निंग शो होस्ट कभी भी जिन्होंने होस्ट किया, वो हमेशा सारी जिंदगी एक कोलीग ही रहते हैं और एक उनसे अलग अटैचमेंट और प्यार होता है। तो माया खान बिग नेम इन होस्टिंग, और अब एक्टिंग में भी कमाल कर रही हैं। कभी मैं कभी तुम में, क्या बहन, उफ, एक अलग ही लेवल की इन्होंने परफॉर्मेंस उसमें दी थी। बहरहाल अब वी ऑल नो दैट शी इज अ फाइटर, शी इज वेरी बोल्ड एंड शी इज वेरी करेजियस। इन्होंने बुक लिखी है, और वो जो बुक है पब्लिश हो गई है, जिसका नाम है मी फर्स्ट। कितनी प्यारी बात, द आर्ट ऑफ लेटिंग गो, हाउ आई ब्रोक, हील्ड एंड बिकेम डेडिकेटेड टू हर मदर। ये कहाँ से इस नाम में ही आ रहा है? वो उसमें उन्होंने उसकी डिस्क्रिप्शन में। लेकिन मेन ये कि द आर्ट ऑफ लेटिंग गो, और ये तो हम सब कहते भी हैं कि जी लेट गो, पास्ट मींस जो गुजर गया, लेकिन कुछ लोग अपने पास्ट को, अपनी तकलीफों को ऐसे पकड़ के रखते हैं कि छोड़ते नहीं हैं, टूटते रहते हैं। अपनी सेल्फ को डिस्कवर करने के एक सफर पर हैं वो, तो उनसे पूछेंगे कि जर्नी भी कैसी है। दिस इज काइंड ऑफ ऑटोबायोग्राफी है माया खान ने, जो अपनी जिंदगी, अपनी पेन और उससे कैसे बाहर निकली, वो उस पे उन्होंने लिखी और बड़ी कमाल बुक है। तो आज शो पे माया खान हमारे साथ। बिल्कुल ऐसे ही है, तो ये हमारे शो पर होने जा रहे हैं। लेकिन सबसे पहले बढ़ते हैं वक्त ज़ाया किए बगैर पहले टॉपिक की तरफ।
جہاں امریکہ نے یہ کہہ دیا ہے کہ ایران سے جو تجارت کریں گے ممالک ان پر ٹیرف لگے گا 25% ٹیرف لگے گا، اور ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت کسی مطلب وہ لگ رہا ہے واضح طور پر کہ ایران میں رجیم چینج چاہتے ہیں، ایٹ اینی کاسٹ وہ یہ چاہتے ہیں، اور کسی بھی موقع پر ہو سکتا ہے، اللہ نہ کرے کوئی حملہ بھی ایران پر ہو سکتا ہے۔ ایران بھی جوابی بیانات آ رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی بھی حملے کے لیے تیار ہیں، ہم مذاکرات کے لیے بھی تیار ہیں۔ پھر موساد سے متعلق جو انہوں نے بات کی ہے کہ ایجنٹس وہاں پر ہیں، دو طرح کے مظاہرے، ایک تو جینون مظاہرے ہیں جو کہ مہنگائی کے خلاف ہیں، اور ایک کچھ فنڈڈ مظاہرے ہیں وہاں پر جو کہ ایران یہ کلیم کر رہا ہے۔ وہ تو بھی ٹیکٹکس ہوتی ہیں، جب اتنے موساد کے ایجنٹس وہاں گھوم رہے ہیں تو وہ ان پروٹیسٹ میں نہیں ہوں گے، وہ نہیں لوگوں کو جو انسٹیگیٹ کر رہے ہوں گے، وہ نہیں جلاؤ گھرا کر رہے ہوں گے، وہی لوگ ہیں یہ۔ بالکل ایسے تو ہمیں جوائن کیا ہے فیض رحمان صاحب نے، جو کہ سینئر اینالسٹ ہیں یو ایس سے، ہمیں جوائن کیا ہے۔ فیض صاحب السلام علیکم، گڈ مارننگ، کیسے ہیں آپ؟ وہاں تو گڈ مارننگ شاید نہیں ہے۔ جی وعلیکم السلام اینڈ گڈ مارننگ ٹو یو اینڈ گڈ ایوننگ ٹو می۔ اچھا پہلی بات آپ بتائیں جہاں آپ بیٹھے ہیں وہاں آپ کو کیا نظر آ رہے ہیں معاملات، کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ بالکل، لیکن میں کسی بہت زیادہ سنجیدہ بات کرنے سے پہلے ایک بات ضرور کہنا چاہتا ہوں نادیہ، کہ زہیب نے جو شروع میں آپ کے بارے میں جو بات کی تھی کہ ماشاءاللہ بہت اچھی لگ رہی ہیں، اور زہیب بھی بہت اچھے لگ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو نظر بس سے بچائے، اور ایک آپ کے اچھے دن کا آغاز اچھے طریقے سے ہو، تو ایک دوسرے کی تعریف کیا کریں، کمپلیمنٹس دیا کریں، اچھا لگتا ہے۔ تھینک یو سر، میں تو دیتا ہوں، نادیہ ذرا کنجوسی کرتی ہے۔ نہیں مطلب ہاں زہیب کو لگتا ہے کبھی شاید ویسے جھوٹ بول رہے ہیں، آپ نے کمپلیمنٹ دیا نا، بہت اچھا لگا، تھینک یو سو مچ۔ نہیں ماشاءاللہ بہت عرصے سے آپ کو دیکھ رہے ہیں، ظاہر ہے آپ دونوں کا میں فین ہوں، بہت ہی لائیولی شو ہوتا ہے، اور سب سے بڑی جو بات ہے آپ کے شو کی، آپ بہت سنجیدہ موضوعات کو، جو ایک انٹرٹیننگ جو ٹاپکس ہیں یا جو سیگمنٹس ہیں آپ کے، بہت اچھی طرح سے ان کو ایک بہت اچھے فلو کے ساتھ آگے لے کے بڑھتے ہیں، اور لوگ پسند کرتے ہیں، اور پھر ظاہر ہے کہ آپ دونوں کا شو کے علاوہ بھی بہت بڑا نام ہے، تو اچھا مجھے بتائیں کہ یہ بڑی تشویش تو ہے، یو ایس میں بھی تشویش ہے اور یہاں بھی اس خطے میں بھی تشویش ہے کہ ہونے کیا جا رہا ہے، کیا ممکن ہے؟ پہلا سوال یہی کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یو ایس کسی بھی موقع پر حملہ کر سکتا ہے ایران پر؟ ایسے حالات بن چکے ہیں؟ دیکھیے 3-4 باتیں زہیب اس میں بہت اہم ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ یہ ایک اچھا وقت بھی ہے اور ایک برا وقت بھی ہے ایران کے لیے۔ پہلے آ جاتے ہیں اچھے وقت پہ، اٹس اے گڈ ٹائمنگ جو بھی ہو رہا ہے اس وقت وہاں پر، کم از کم وہاں کے جو رجیم کے لیے، کہ امریکہ نے اپنے ہاتھ پاؤں اتنی جگہ پھیلا لیے ہیں اور اتنی جگہ پھنسا لیا ہے اپنے آپ کو، کہ اب یہاں کے جو پالیسی میکرز ہیں ان کو کوئی اور نیا ایڈوینچر کرتے ہوئے 10 دفعہ سوچنا پڑ رہا ہے۔ ابھی کچھ دنوں پہلی وینیزویلا، پھر یوکرین کا ایشو چل رہا ہے، پھر گرین لینڈ کو آپ لے کے بیٹھ گئے، پھر ہمارے جو اندرونی معاملات ہیں امیگریشن کے، ابھی آپ نے دیکھا کہ مطلب باقاعدہ پولیس اور مظاہرین کے درمیان جو لوگ باقاعدہ مارے جا رہے ہیں، تو بہت ہی اس وقت شدید ایسے حالات ہیں خود امریکہ کے اندرونی اور بیرونی، کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے ہاتھ بھرے ہوئے ہیں، his hands are full, so to speak۔ اچھا یہ تو ایک پہلو ہے، لیکن ظاہر ہے دوسرا پہلو یہ ہے کہ اس وقت جو امریکن اسٹیبلشمنٹ ہے، یا امریکہ میں جو پرو اسرائیل لابی ہے، یا اینٹائی ایران کہنا جسے چاہیے، وہ اس وقت یہ سمجھتی ہے کہ اس ناؤ اور نیور، یہ اس موقع کو سمجھتے ہیں کہ اگر انہوں نے کوئی اس پر ایکشن نہیں لیا تو شاید پھر یہ دوبارہ موقع ایک جنریشن کے بعد ان کو ملے گا۔ تو یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کی وجہ سے آپ کو کچھ ابھی بیک اینڈ فورتھ نظر آ رہا ہے، ایسا کچھ رائٹ اوے، حالانکہ دھمکیاں کھل کے دی جا رہی ہیں، لیکن ابھی بھی دیکھیے بہت روک کر انہوں نے اپنے آپ کو رکھا ہوا ہے۔ اور جو دوسری طرف سے جو ڈپلومیسی کے معاملات ہیں اور معاشی پریشر، جیسے کہ ابھی آپ نے خود اپنے انٹرو میں فرمایا کہ 25% انہوں نے ایکسٹرا ایڈیشنل ٹیرفز لگا دیے ہیں ان قوموں پر اگر جو ان سے تجارت کریں گی، تو وہ تمام جو لیوریج ہے ان کے پاس وہ استعمال کر رہے ہیں ٹرمپ۔ لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ چونکہ ٹرمپ کی پرسنالٹی آپ جانتے ہیں کہ بہت ہی انپریڈکٹیبل ہے، وہ کسی بھی وقت رات کو اگر سونے سے پہلے ان کو کوئی خیال آ گیا تو شاید رات کے 3-4 بجے اٹھ کے کوئی وہ فیصلہ کر لیں اور اس پر عمل درآمد بھی ہو جائے۔
تو بہرحال حالات بہت دگرگوں ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن جیسے کہ آپ نے خود اپنے انٹرو میں کہا کہ ایران میں کچھ چیزیں جینون ہیں. ایران دیکھیے شروع سے تنہائی کا شکار رہا ہے، اس کے اوپر وارز امپوز کی گئی ہیں. عراق کے ساتھ 8 سال انہوں نے جنگ لڑی ہے، پھر مسلسل کچھ نہ کچھ واقعات ایسے ہوتے رہتے ہیں جس کی وجہ سے خود ان کی اندرونی جو ایک طاقت ہے وہ کمزور ہوتی جا رہی ہے. آسان نہیں ہے اتنے سال سسٹین کرنا، دنیا سے کٹ آف کر کے بغیر ٹریڈ کے اتنے سینکشنز کا مقابلہ کرنا. بڑے فائٹرز ہیں. لیکن ویسے آپ بتائیں کہ مسئلہ کیا ہے ٹرمپ کو ایران سے؟ جب پچھلی دفعہ انہوں نے ابھی ناٹ مینی منتھس اگو جو اٹیک کیا، اس میں تو انہوں نے کہہ دیا کہ جی ہم نے جو اچیو کرنا تھا کر لیا، نیوکلیئر جو پروگرام تھا اس کو اب جو ہے وہ تباہ کر دیا، کچھ نہیں ہو پائے گا، بس ہو گیا. اور اس کو اگر اچیو کر لیا تھا تو اب اس جو کانفلکٹ کی کیا وجہ نہیں سمجھ آتی؟ دیکھیے اتنا اگریسو ایران جو ہے بہت بڑا ملک ہے، بہت اہم ملک ہے، بڑے وسائل والا ملک ہے، بڑے ایک تاریخ اور تہذیب، اس کا ایک تہذیبی بیک گراؤنڈ ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ جو تاریخ ہے نا وہ بھی بہت اہم ہے امریکہ کے لیے اور ویسٹرن ورلڈ کے لیے. جو 1978 میں اور 79 میں جب وہاں انقلاب آیا اور وہاں کی ایمبیسی کو جو حملہ کر کے انقلاب کے بعد 79 میں جس طرح کے وہاں امریکنز کو آپ کو شاید یاد ہو ہاسٹیجز بنایا گیا ان کو، تو وہ ابھی بھی ہر امریکی، ایون وہ امریکی جو سب پیدا نہیں ہوئے تھے ان کو بھی پڑھایا جاتا ہے. تو ان کے ذہنوں پہ وہ نقش ہیں، وہ تمام جو تصاویر اور ویڈیوز. تو اور اس کے بعد سے آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ پھر امریکہ کے ساتھ ایران کے کوئی سفارتی تعلقات نہیں رہے ہیں، بلکہ دوسرے جو مغربی ممالک ہیں وہاں پر بھی ایران کے تعلقات کی وہ نوعیت نہیں رہی جو شاہ آف ایران کے وقت ہوا کرتی تھی. تو یہ معاملات شروع سے چل رہے ہیں. تو اس میں صرف ٹرمپ ہی نہیں ہے، پھر ایک اسرائیل کا ایک بہت بڑا فیکٹر ہے. ان کی جنگ یہ لڑ رہے ہیں، ایران نے ہمیشہ جی بالکل جو فلسطین کے مسئلے پر جس طرح سے ایران نے جو موقف اختیار کیا ہے، اور جو پھر لبنان میں جو حزب اللہ، پھر خود حماس کی جو سپورٹ ایران کی حاصل رہی ہے ان دونوں تنظیموں کو، اس کی وجہ سے اسرائیل کو ظاہر ہے کہ وہ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ ایسا موقع ہے اور دوسرے مواقعوں کے علاوہ بھی کہ وہ امریکہ کو استعمال کر کے وہاں کوئی بڑا اسی لیے یہ بیانات بھی آ رہے تھے. سر مجھے بتائیں کہ تھوڑا سا لیٹس میک اٹ مور انٹرسٹنگ. جو ورلڈ وار 2 کی جو صورتحال تھی سر، اس میں پرل ہاربر پر حملہ ہو گیا اور یہ سارے وہ، اگر ہم اس کو دیکھیں اور پھر اس کا تقابل کریں، چائنا کے بیانات، رشیا کے بیانات، آپ کو کیا لگتا ہے سملیرٹی کچھ کہیں نظر آ رہی ہے یا نہیں؟ ایسا نہیں. ڈو یو فیل ہسٹری از ریپیٹنگ اٹ سیلف؟ دیکھیے بہت اہم سوال ہے، اور واقعی لوگوں کو خدشات ہیں کہ کیا تیسری عالمی جنگ شروع ہو سکتی ہے. لیکن اس میں 2 باتیں بہت اہم ہیں. ایک تو یہ کہ جو اس وقت جو دوسری ورلڈ پاورز ہیں وہ اپنی پاورز کو کنسولیڈیٹ کرنے کے میں لگی ہوئی ہیں کوشش. مثال کے طور پہ چائنا، دیکھیے چائنا کی اس وقت پوری کوشش یہ ہے کہ وہ بغیر کسی جنگ کے، اپنے آپ کو کسی کانفلکٹ میں انوالو کیے بغیر، انگیج ہوئے بغیر، اپنی معیشت پر زور دیتے رہیں اور معاشی پاور بن کے ابھریں، اور وہ اس میں کامیاب ہیں. اچھا، رشیا نے اپنے جو بیک یارڈ میں یوکرین کے ساتھ جنگ شروع کی ہوئی ہے، اب اس میں اتنی سکت نہیں ہے کہ وہ کوئی اور نیا بہت بڑا فرنٹ کھول سکے. اس کے علاوہ اور جو چھوٹی موٹی جو ریجنل پاورز ہیں وہ ہرگز اس بات پر تیار نہیں ہیں کہ وہ کسی بڑے کانفلکٹ کا، ورلڈ وار 3 کا حصہ بن سکیں. تو امریکہ کے پاس یہ لگژری ہے اس وقت بھی کہ دیکھیے اس وقت ان کے پاس 11 بحری بیڑے ہیں جو کہ نیوکلیئر پاورڈ ہیں اور جو دنیا کے کسی بھی کونے میں جا سکتے ہیں. تو امریکہ کی پاور اس وقت بھی ان میچڈ ہے، ان پیرللڈ ہے، اور ہسٹری میں کسی کے پاس اتنی پاور نہیں رہی کسی ملک کے پاس. تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ملک اس وقت امریکہ کو اس طرح سے چیلنج کرے گا اور کوئی بہت بڑی جنگ شروع کرے گا. اور آپ یہ دیکھیے کہ وینیزویلا میں صرف 3 گھنٹے پہلے چائنا کے سفیر وہاں میڈورے کے محل میں موجود تھے، لیکن وہ ان کو نہ ٹپس دے سکے کہ بھئی یہ امریکنز یہاں آنے والے ہیں، نہ انہوں نے ان کو کوئی ایک سیف پیسیج آفر کیا، بلکہ خاموشی سے ایک اچھا سا جو ایک مذمتی بیان دے کر وہ لوگ خاموش ہو گئے ہیں. اور سب سے زیادہ ہٹ وینیزویلا میں چائنا نے لی ہے، جہاں وینیزویلا کا 80% آئل چائنا کو جاتا تھا اور ڈسکاؤنٹڈ پرائس پہ جاتا تھا.
बहुत बड़ी। उसमें सर एज एन ऑब्जर्वर अभी मुझे आपने बताएं पाकिस्तान कहाँ खड़ा है इस कॉन्फ्लिक्ट में, यूएस और देखिए ईरान कॉन्फ्लिक्ट में? जी जी बिल्कुल, देखिए पाकिस्तान की इसमें मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला का बड़ा फजलो करम है पाकिस्तान पर, कि आप ये देखिए जब भी आपने बात की ज़ुहैब नादिया आप दोनों ने कि मोसाद के एजेंट्स वहाँ घुसे हुए हैं, और आप ये देखिए ईरान इतना बड़ा मुल्क, इतना ताकतवर मुल्क, अमीर, अच्छा खासे पैसे हैं, वसाइल हैं, अब तक अपने आप पर गुजारा कर रहे हैं वो, लेकिन उसके बावजूद आप ये देखिए कि वहाँ जब इजराइल ने हमला किया था तो वो तमाम ड्रोन्स खुद वहीं पर तैयार हुए इजरायली एजेंटों ने ईरान के अंदर, और वहीं से उड़ाकर वहीं उनकी तबाही, जो बिल्डिंग्स और उनकी तनसीबात को तबाह किया। उनकी तमाम जो एक साइंसदानों की पूरी एक टॉप जो एक काडरे था उसको उन्होंने असैसिनेट कर दिया। इसके मुकाबले में आप पाकिस्तान को देखेंगे, पाकिस्तान ने भी एक तवील यानी ये चाहिए कि कोशिश की है, जिद्दोजहद की है अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम बनाने में। किसी एक ऐसे न्यूक्लियर साइंटिस्ट का नाम बता दें जिसको पाकिस्तान के कि जिसको निशाना बनाया गया हो, यहाँ पर कोई ऐसे बड़े बड़े जासूस पकड़े गए हों। तो पाकिस्तान ने इस मामले में बहुत ज्यादा एक मैं समझता हूँ महारत का और एक अच्छे और देखिए ना कि मतलब कितना मुश्किल है, इवन इंडिया ही नहीं कर पाया कि आप चाइना को भी खुश रखें, यूएस को भी खुश रखें, अपने नेबर्स को खुश रखें, और पाकिस्तान की बहुत बड़ी ये डिप्लोमेटिक जीत है कि उससे जो है ये तमाम बड़े ममालिक जो हैं ये इनसे ये खुश हैं, और ताल्लुकात ठीक है। सबसे बड़ी अभी तो यही जंग जो है ये हमने जीती हुई है। अब इसमें एक बड़ी बात जो है पाकिस्तान के लिए ज़ाहिर है इस वक्त बहुत नाजुक मराहिल हैं। पाकिस्तान का 900 किलोमीटर का एक बॉर्डर है ईरान के साथ। अगर वहाँ कोई बहुत बड़ा अगर ये मामला काबू में नहीं आते हैं तो उसका ज़ाहिर है कि फॉल आउट पाकिस्तान पर होगा। पाकिस्तान के आपने देखिए अफगानिस्तान में जब मसाइल पैदा हुए तो वहाँ लाखों लोग यहाँ आए। अब अगर वहाँ कुछ ऐसे हालात और ख़राब होते हैं तो फिर आपके पास ये एक रेफ्यूजीज का भी सिलसिला शुरू होगा, आपकी मईशत। लेकिन फैज़ मुझे लगता है कि ट्रम्प की जब जंग का ना स्टाइल बदल गया है, अब वो मिसाइल नहीं मारना चाहते, वो दूसरी तरह से मारना चाहते हैं, चाहे वो साइबर अटैक की फॉर्म में हो या ऐसे जो है लीडरशिप को जी उठा के ले आए। they don't want to get into that conflict जिसमें बहुत ज़्यादा जो है ना वो मिलियंस एंड बिलियंस का नुकसान हो, तो उसने स्ट्रेटजी बदली है, वो करेंगे कुछ और। नादिया ये आपका जो की इसमें जो जुमला है वो है लीडरशिप को उठा के ले जाना। अगर उन्होंने ये फैसला ईरान पर के बारे में किया तो देखिए ईरान इज नॉट वेनेजुएला कि वहां से आपने उठा के उनको ले आए और यहाँ पर लाकर अदालत में पेश कर दिया। वो वहाँ की लीडरशिप की आप जो बात कर रहे हैं वो वहाँ एक उनको एक मुख्तलिफ दर्जा हासिल है, विलायत फ़क़ी का दर्जा हासिल है। बूट्स ऑन ग्राउंड जो है नहीं हो पाएगा, बूट्स ऑन ग्राउंड जब तक नहीं होगा नहीं हो सकता। बिल्कुल, तो ये वो हालात नहीं है, और अगर खुदा ना ख्वास्ता वो अगर इस तरह करने की कोई कोशिश करते हैं तो उस पूरे रीजन के लिए बहुत बड़ा मसला होगा। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो अरब ममालिक भी हैं, खुसूसन इसमें देखिए MBS का जो रोल है सऊदी अरब का, वो बहुत अहम है कि वो नहीं चाहते होंगे हरगिज़ कि ईरान पे मामलात वहाँ तक पहुँच जाएं जहाँ खुद पूरे रीजन को कंट्रोल करना मुश्किल हो। और एक बात और जो हम सबको नोट करना चाहिए आपके नाजरीन को, कि खुद अभी पिछले दिनों खुद सऊदी अरब और ईरान के दरमियान अच्छे ताल्लुकात का आगाज़ हुआ है, कई ओपनिंग्स हुई हैं, और वो खुद ये समझते हैं रीजन में, खुद मिडल ईस्ट के जो मेजर प्लेयर्स हैं वो और अमेरिका और वेस्टर्न कंट्रीज़ के, अगर ईरान खुद अपने तौर पर कुछ देखिए इस वक्त जो कुछ भी हो रहा है आपने सही फरमाया कि वहाँ एजेंट्स हैं, वहाँ जासूस बैठे हैं, लेकिन मसाइल तो हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है। अब देखिए सर एक और सवाल में, अगर आप थोड़ा सा बगैर नाम लिए, अगर अमेरिका ये डिमांड करता है किसी मुल्क से, मिडिल ईस्ट का कोई मुल्क हो या कोई भी मुल्क हो, कि फ्रंट लाइन स्टेट के तौर पर हमारे लिए काम करें आप, तो सिचुएशन क्या होगी और क्या इस पोजीशन में होगा वो मुल्क के मना कर पाए? बिल्कुल, देखिए अमेरिका की पावर बहरहाल है, इसमें कोई शक नहीं कि एक अनचैलेंज्ड पावर है इस वक्त, और वो बरमला उसका इजहार भी करते हैं ट्रम्प साहब। लेकिन अभी भी देखिए ना, अब खुद आप मिडल ईस्ट में आप देखें तमाम ममालिक नहीं, इवन जो UAE जिनकी अपनी कोई प्रॉपर कोई बहुत बड़ा डिफेंस नहीं है, उन्होंने भी अपने मामलात को अपने तौर पर हल करने की और हैंडल करने की कोशिश की है। तो मैं नहीं समझता कि ऐसी कोई बराह रास्त कोई फरमाइश की जाएगी ट्रम्प साहब की तरफ से, नंबर 1, और नंबर 2 कि अगर कोई ऐसा मुल्क अगर वाकई इस जद में आता है इस फरमाइश के,
تو ان کے پاس ایک بہت بڑا ایک ایکسکیوز ہے اپنے ریجنل معاملات کا، اپنے عوام کو مطمئن کرنے کا، اور خود ان امریکہ کے انٹرسٹ میں یہ سمجھانے کا کہ بھئی یہ خود آپ کے اپنے انٹرسٹ میں نہیں ہے۔ دیکھیے وینیزویلا پہ ایک بات، اگر آپ تھوڑا مجھے وقت دیں 30 سیکنڈز، تو میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ وینیزویلا پہ جب حملہ ہوا اور یہ یہاں پر یہ سمجھ بیٹھے تھے کہ دنیا کے سب سے زیادہ ذخائر آئل کے وینیزویلا میں ہیں، اب چونکہ ہم نے ان ذخائر پہ قبضہ کر لیا ہے، لہٰذا اب مڈل ایسٹ میں ہمارا ڈیپینڈنس جو ہے کم ہوتا جا رہا ہے، اب ہم کو وہاں کی فکر نہیں ہے۔ لیکن معلوم یہ ہوا کہ وینیزویلا میں ابھی جو 15-20 سال لگیں گے جو وسائل کو زمین سے نکالنا اور امریکہ اور دوسرے ویسٹرن کنٹریز تک پہنچانے میں، تو وہاں کے معاملات سے ان کو مایوسی ہوئی ہے، جو سمجھ کر گئے تھے وہ کچھ حاصل نہیں ہوا، تو لہٰذا اب وہ جو آپشن ہے ابھی بھی ان کے لیے بہت زیادہ اہم ہے، مڈل ایسٹ کا، ایران کا۔ جی سر، بہت شکریہ، آپ نے بڑی تفصیل سے آپ نے سارے بتائے، بہت شکریہ۔ یہ ہے سچویشن ساری، اور کھل کے ذرا معاملات پر ڈسکس۔ ایک بریک ہم نے لینا ہے، کافی ہیوی ہو گیا ساری انفارمیشن، آپ بھی تھوڑی سی میرے خیال سانس لیں، بریک لیں، ہم بھی تھوڑا نارمل ہو کے واپس آتے ہیں، کہیں جائے گا۔ کیپ واچنگ، گڈ مارننگ۔ جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک، گڈ مارننگ ایوری ون۔ اور میں نے اپنے دیکھا ہے حالیہ ایکسپیرینس میں کہ جب بھی ہم ملکی سیاست کی بات کرتے ہیں تو وہ اٹ ڈزنٹ اینڈ ویل، ڈسکشن بھی جو ہے نا اس میں بھی کوئی نہ کوئی مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں، کوئی آرگیومنٹ ہو جاتی ہے، یہ وہ دو لوگوں سے بات کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ آج ہمارے پاس 2 لوگ ہیں، 3 گیسٹ ہیں۔ نہیں، ہمارے پاس مسلم لیگ نون کے علی گوہر بلوچ صاحب ہیں، لیکن ہم بات یہ کر رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے جو صوبہ ہے اس میں بہت زیادہ دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں، اور ہمارے سیکیورٹی آفیشلز ہیں، سیکیورٹی کے جو اہلکار ہیں ان کی جانیں بھی جا رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود ایک پیج پر نہیں ہے کے پی کے وفاق کے ساتھ، اور کے پی کے کا موقف الگ ہی نظر آ رہا ہے، اور اس موقف میں بڑی ہارش سٹیٹمنٹ بھی آ رہی ہے، اور بڑی ایسی سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں جو سمجھ سے بالا ہیں، جیسے کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے نے کہا کہ بھئی اس کے ثبوت دیں کہ دہشت گردی افغانستان کی طرف سے ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، اب اس کا جواب کیا دیا جائے وفاق کی طرف سے، مجھے بتائیں، ریاست کیا جواب دے ان کو اس بات کا؟ یہ تو ڈیٹا موجود ہے۔ جو مسنگ ہیں جب سے سی ایم بنے ہیں، میں نے ہارڈلی کبھی سنا ہے کہ کے پی کی ترقی کے اوپر بات ہو، نئے پروجیکٹس کے اوپر بات ہو، لوگوں کی فلاح پہ بات ہو، لوگوں کے یہ مسائل ہے، آپ کے لیے یہ ہم کریں گے، اناؤنسمنٹس، چیزیں، وہ میں نے کبھی نہیں سنا۔ جی وہ بڑا کم ہوتا ہے وہاں کے لوگوں کو، اوبویسلی اتنے کمال لوگ ہیں کے پی کے، تو ان کی ترقی کے لیے کون ذمہ دار ہے؟ بالکل ایسے۔ اچھا، یہ امپورٹنٹ اس لیے ہے، یہ بات امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ ہمیں دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہے، اور ریاست کی طرف سے تو یہ نظر آ رہا ہے بالکل کہ وہ بڑے کلیئر ہیں ان کے مائنڈز میں کہ ہمیں پاکستان سے اس دہشت گردی کو ختم کرنا ہے، چاہے کتنا ہی جانی نقصان ہو جائے اور پوری ریسورسز لگا دینی پڑے۔ لیکن پرابلم یہ آ رہی ہے، ان کے بزنس سفر کر رہے ہیں، ان کی لائف سفر کر رہی ہیں، لیکن پرابلم یہ آ رہی ہے کہ جس صوبے میں یہ دہشت گردی ہو رہی ہے اس صوبے کے وزیر اعلیٰ جو ہے وہ ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے دکھائی دے رہے۔ ٹھیک ہے، اب اس کا جواب کیسے دیا جائے، اس کا حل کیسے نکال جائے، یہ بڑا مسئلہ ہے وفاق کے لیے، گورنمنٹ کے لیے اس وقت۔ تو ہم ذرا یہ جانیں گے، اور اس پر رسپونڈ بھی کیا اور اس حکومت کی سٹیٹمنٹ طرف پہ سے، بڑے افینڈ طلال ہوئے چودھری لوگ، صاحب نے رسپونڈ کیا۔ بالکل گورنمنٹ کے لوگ، ویسے لوگ پبلک کافی افینڈ ہوئے ہیں اس بات۔ بالکل ایسے۔ علی گوہر بلوچ صاحب نے جوائن کیا، مسلم لیگ نون کے رہنما، ویلکم کرتے ہیں آپ کو شو پر۔ علی گوہر صاحب کیسے ہیں آپ، ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی وعلیکم السلام، الحمدللہ جی، اللہ کا شکر۔ مجھے بتائیں کہ اس پرابلم سے یعنی اس کا حل کیا نکلے گا، جب وہاں سے بڑے ایکسٹریم بیانات آ رہے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہی نہیں ہیں کہ اس کا آپریشن حل ہے، وہ یہ کہتے ہیں مذاکرات ہونے چاہیے، ہمیں ثبوت دیں۔ آپ نے ثبوت بھی دے دیے، ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی ثبوت دے دیے، لیکن وہ ماننے کو تیار نہیں ہے۔ آپ کو لانا ضرور ہے ان کو ایک پیج پر، کیونکہ یہ آپریشن کامیاب ہوتا اس طریقے سے نظر نہیں آئے گا جب تک وہاں کی گورنمنٹ ساتھ نہیں ہوگی، کوآپریٹ نہیں کرے گی۔ تو اس کا حل کیا ہے اس پرابلم کا؟ دیکھیں، صورتحال یہ ہے کہ بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ جو وہاں کی پروونشل گورنمنٹ ہے پی ٹی آئی کی، وہ ان کا فوکس جو ہے وہ اپنے صوبے پر نہیں ہے، اور نہ ہی لوگوں کی سلامتی پر ہے۔ اور یہ ایک کہہ لیں کہ مسئلہ یہ ہے کہ جو ہمارا دشمن ہے وہ ظاہر ہے جو افغانستان کا بارڈر ہے، جو بلوچستان کا ہے،
وہ ادھر سے زیادہ آپ نے دیکھا کہ جتنے بھی کوئی حملے ہوتے ہیں، خود کش حملہ آور ہوتے ہیں، یا ہماری افواج کی چوکیوں کے اوپر جو مطلب ہے حملے کیے جاتے ہیں، اور جہاں پر ہماری افواج کے جوان اور آفیسرز روز نئی شہادتیں جو ہے وہ پیش کرتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے میں ان کو بھی ذمہ داری کا ثبوت دینا چاہیے. لیکن ان کی سمجھ میں یہ آ گیا ہے کہ ان کی پاپولیرٹی کا جو بخار ہے وہ صرف لڑائی جھگڑے میں ہی ہے، اور آپ اپنے ملک کے اندر دست و گریباں رہیں، ملک کے اندر انتشار پھیلاتے رہیں، تو آپ کی بلے بلے ہوتی جائے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آہستہ آہستہ یہ چیزیں بھی اب چینج ہو جائیں گی. ماضی قریب میں آپ نے دیکھا کہ لوکل باڈیز کے الیکشن ہوئے تھے KPK کے اندر، اور وہاں سے PTI جو ہے وہ پشاور سے اور آدھے صوبے سے لوکل باڈیز کے الیکشن ہار گئی تھی، اور پشاور کا میئر بھی ان کا نہیں بن سکا تھا، وہ JUI کا اس وقت بن گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے تھوڑے سے ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. جی نہ صرف پاکستان کی افواج بلکہ جانی نقصان جو ہے وہ مطلب ہے کہ پورے پاکستانیوں کا ہو رہا ہے، ہماری خواتین، ہمارے بچے، اور بہت سارے نقصانات ہو رہے ہیں. اور آپ اندازہ کریں کہ ان کا اب تیسرا ٹینیور ہے، آلموسٹ ان کو 15 ایئر ہو جائیں گے جب یہ ٹینیور کمپلیٹ ہوگا. تو آپ دیکھیں کہ وہاں پر میں کل دیکھ رہا تھا کہ وہ جو 9 مئی کے واقعات ہیں ان کے لیے جو وہاں کے CM ہیں، ان کا جو وہ فرانزک کے لیے گئے تو وہ پنجاب کی لیب میں گئے. آج تک 12 سال کے اندر ایک فرانزک لیب نہیں بنا سکے یہ پشاور کے اندر. جی آپ دیکھیے امیجن کر سکتے ہیں، ہم نے بھی یہی کہا کہ صوبے کے جو لوگ ہیں سفر کر رہے ہیں. علی گوہر صاحب یہ بتائیں کہ ایسا ایکٹیو CM کا ایسا بیان دینا یہ پاکستان کی امیج کے لیے، ہمارے جو نیریٹو کے لیے کتنا ڈیمیجنگ ہو سکتا ہے؟ انٹرنیشنل میڈیا میں کیا امپریشن جاتا ہے؟ دیکھیں وقت کے ساتھ ساتھ نادیہ بہت کچھ سیکھا جاتا ہے، اور حالات یہ ہیں کہ وہاں کے، میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے موجودہ حالات ہیں پوری دنیا میں ایسا نہیں ہوتا. ہمارا پڑوسی ملک ہے، اگرچہ ہمارے اس کے ساتھ ظاہر ہے کہ وہ جس طرح سے وہ کلبھوشن والا آپ کو یاد ہے، اس کے علاوہ جو بلوچستان میں وہ جو ایڈونچر کرتا ہے وہ سبھی کو پتہ ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ وہاں پر کتنی ریاستیں، کبھی آپ نے سنا ہے کہ ان میں ہر ریاست کے اندر مختلف حکومتیں ہیں، مطلب ڈیفرنٹ پارٹیز کی گورنمنٹس ہیں. کبھی آپ نے سنا ہے کہ انہوں نے اپنے وفاقی کیپٹل کے اوپر حملہ آور ہو گئے ہو. یہ تو 9 مئی کے واقعات کے بعد وفاق کے اوپر بھی حملہ آور ہو گئے تھے. تو بات یہ ہے کہ ایک پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اب دوبارہ سے کچھ لیجسلیشن کرنے کی ضرورت ہے ملک کی سلامتی کے اوپر، اور ہمیں کچھ میئرز لینا پڑے گا. نہیں آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ لیجسلیشن تو ٹھیک ہے، آپ یعنی کیا گورنر راج کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں، میں گورنر راج کی بات نہیں کر رہا، لیکن میں ایسے عناصر کی سرکوبی کی بات ضرور کر رہا ہوں کہ جو ملک کے اندر انتشار پھیلاتے ہیں، جو گورنمنٹ میں آ کر حکومتی وسائل استعمال کرتے ہوئے، 1122 کی گاڑیاں استعمال کرتے ہوئے، صوبے کے آنسو گیس کے شیل استعمال کرتے ہوئے وفاق کے اوپر حملہ آور ہو، تو ان چیزوں پر لیجسلیشن ضرور ہونی چاہیے. اچھا صاحب مجھے ایک بات اور بتائیں، چاہے وہ علی گوہر صاحب مجھے ایک بات بتائیں، آپ نے کہیں اپنا بھی ظاہر ہے تھوڑا سا انسان سوچتا نا کہ آپ کیا غلط کر رہے ہیں، تو مجھے بتائیں وہاں اس صوبے کے وہ رہنے والے ہیں، وہاں کے ڈائنامکس بہتر طور پر جانتے ہیں، ان کا ملنا جلنا ہے. تو اگر وہ ایک نتیجے پر پہنچے ہیں کہ مذاکرات ہی حل ہے، مذاکرات کے ذریعے حل نکال جائے، تو کیا کبھی ایک جینون ایفرٹ وفاق نے کی ہے کہ بھئی ان کو بھی بٹھا کے ذرا بات کر لی جائے، سن لیا جائے موقف، شاید اس میں کوئی بہتری کی بات نکل آئے؟ کیونکہ آپ بھی اکوموڈیٹو نظر نہیں آتے ہمیں، آپ بھی بہت زیادہ ریجیڈیٹی ہے موقف میں وفاقی حکومت کے. نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے. دیکھیں یہ کوئی جنگ آج کی تو شروع نہیں ہوئی. پاکستان جو سفر کر رہا ہے یہ تو بڑا مطلب ہے کہ عرصہ دراز سے یہ سلسلہ شروع ہے. کوئی یہ دھماکے، یہ چیزیں، آپ کو یاد ہوگا کہ 2013 میں جو گورنمنٹ بنی تھی جس میں نواز شریف صاحب پرائم منسٹر بنے تھے، ضرب عضب شروع ہوئی تھی. اس سے پہلے کراچی کے حالات بڑے خراب تھے اور دیگر، اور اس آپریشن کے بعد بہت بڑی کامیابیاں ہوئیں. پھر ان کے دور میں جس میں کہ فیض صاحب سے جب یہ فیض یاب ہوئے تو انہوں نے دہشت گردوں کو چھوڑا، ان کی آباد کاری کی، ان کو آباد کیا، اور اس کے بعد یہ بڑی لہر آئی ہے.
تو آج تک میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کے اوپر بھی جو ہے وہ مطلب ہے ان لوگوں کو بھی کرٹیریا میں لایا جائے نا جن کی یہ کرمنل نیگلیجنس کی وجہ سے. سر لیکن ورکنگ ریلیشن کیسے بنے آپ مجھے بتائیں. آپ کی وفاقی حکومت ہے, ذمہ داری آپ کی ہے. پنجاب میں وہ آتے ہیں, آپ ان کو ان کی موومنٹ چوک کر دیتے ہیں. آپ بجائے اس کے کہ آپ کی وزیر اعلیٰ کو ویلکم کرنا چاہیے تھا, ہو سکتا ہے مل کے بیٹھ کے وہاں موقع ایک اپرچونٹی مل جاتی. کیا آپ کیا کہہ رہے ہیں آپ لوگ, ذرا بتائیں ہمیں. کے پی کے بھی ہمارا صوبہ ہے, ہو سکتا ہے ہم پنجاب ہیلپ کر دیں, لیکن اس وقت ماحول ایسا عجیب سا بنا وہاں کہ سمجھ ایز اے پاکستانی ہمیں اچھے نہیں لگے وہ مناظر. نہیں دیکھیں اس کا دوسرا آپ پکچر کا ایک مطلب ہے کہ وہ سائڈ دکھا رہے ہیں, دوسری سائڈ پر بھی غور کریں. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو پنجاب کو تو چلیں ایک اس بات میں بات کرتے ہیں. ابھی کراچی گئے, انہوں نے اجرک بھی پہنائی, ٹوپی بھی پہنائی, ویلکم بھی کیا, دوسرے دن ہی ان کو گالیاں دینا شروع ہو گئے. اپنا جلسہ بھی کیا, اپنی ساری موومنٹ بھی کی, اور پیپل پارٹی کے حصے میں میرا خیال ہے ہم سے زیادہ گالیاں آئی ہیں. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کسی کی زبان, نہ یہ محبت کی زبان, نہ یہ سیاست کی زبان. ایکچولی ہم کیوں نہیں کہتے 9 مئی کے واقعات کے بعد یہ وہ جتھے ہیں جو پاکستان کے اوپر ایکسٹریم لیول تک جاتے ہیں. انہوں نے سیاست کا لبادہ اوڑھا ہوا ہے. ان کی ٹریننگ یہ ہے کہ دوسرے کا گریبان پکڑو, گالی دو, ملک کے اوپر ہر وہ حربہ استعمال کرو جب تک کہ تمہیں اقتدار کے اوپر نہ بٹھا دیا جائے. آپ سب کو چور اور ڈاکو کہو. اگر جب ان کو چیک کیا گیا تو آپ دیکھیں القادر ٹرسٹ کا کیس پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا کرپشن کا کیس ہے. اس کے علاوہ اور بے شمار کیسز ہیں. وہ الگ بات ہے کہ عدالتوں سے بھی ان کی سہولت کاری ہوتی رہی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اسی لیے تو میں کہتا ہوں کہ نئی لیجسلیشن کی ضرورت ہے. اور جس میں یہ ہو, آپ دیکھیں جعفر ایکسپریس پر حملہ, یہ جو دہشت گردوں نے حملہ کیا, اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جو ان کا الیکٹرانک میڈیا تھا انڈیا کا, ان کے سارے میڈیا کے ساتھ پوری پی ٹی آئی آواز میں آواز ملاتی ہوئی نظر آ رہی تھی. اور کس طرح سے دہشت گردوں کی خوبیاں بتائی جا رہی تھی کہ بھائی اتنی اچھی پلاننگ کی, ادھر سے حملہ ہوا, ادھر تھینک یو علی گوہر صاحب, بہت شکریہ. بس یہ ہے کہ سیاست کے معاملات جو ہیں وہ سیاسی اچھا, مجھے یہ لگتا ہے کہ سیکورٹی فورسز کو آپ بالکل اس سے الگ رکھیں, اپنی سیاست کے معاملات تو ایٹ لیسٹ حل کریں. اینڈ آئی فیل کہ یہ اگر اپنے لوگوں پہ بھی فوکس کر دیں تو جو ان کے دوسرے آبجیکٹیوز ہیں وہ بھی اسٹرانگ ہو جائیں گے. لوگ سننے لگیں گے کہ جب آپ اپنا فوکس لوگوں پہ کر لیں, کے پی کی ترقی پہ کر لیں, اور جب دیکھیں گے ہر کوئی کہ بھئی یہ تو یہاں ترقی ہو رہی ہے, کام ہو رہا ہے, لوگ خوش ہیں, تو دوسرے نیریٹو میں اور دوسری ڈیمانڈز میں بھی آپ کے جان پڑ جاتی ہے. لیکن اس وقت ہم لوگوں کے لیے کچھ ہوتا ہوا دیکھ نہیں رہے. آفٹر آل یو آر سی ایم, تو وہ جو کام ہونے ہیں کے پی کی ترقی کے وہ کیوں رک گئے ہیں, اس میں تیزی آنی چاہیے. اس کے بعد پھر سب اچھا کیا ہوتا ہے کہ کام ہو رہا تھا نا ترقی کا, لوگ خوش, سب کچھ اچھا لگتا ہے, ان کی بات سننے میں آپ کو اچھا بھی لگتا ہے, کنونسنگ بھی لگتے ہیں. تو پلیز فوکس ہونا چاہیے کے پی کے لوگ, اور سب سے پہلے دہشت گردی کا معاملہ انسانی جانوں سے جڑا ہوا ہے, پاکستانیوں کی جانیں جا رہی ہیں, تو آپ اس پہ ایٹ لیسٹ مل کے بیٹھے اور مذاکرات کیا. اچھا یہ ٹاپک ہو گیا, اور امید یہ کرتے ہیں کہ معاملات جلدی حل ہوں گے اور یکسوئی کے ساتھ دہشت گردی کا خاتمہ کیا جائے گا. ریاست کی جو پالیسی ہے اس کو کے پی کے گورنمنٹ بھی ٹو کرے گی, فالو کرے گی, اور دہشت گردی کے ناصور کو ختم کرے گی. اور کوئی بھی جب کوئی بیان دے تو پلیز آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ بیان آپ کی اسٹیٹ کے اگینسٹ تو نہیں جاتا. جی بہت ضروری ہے جو آپ کہتے ہیں. اچھا اب ہم آگے بڑھتے ہیں, اور مطلب چاند کی جب ہم بات کرتے ہیں نا نادیہ, تو بڑی لوگ ایسوسیٹ کرتے ہیں چیزیں, خوبصورتی کو بھی چاند سے ایسوسیٹ کرتے ہیں کہ چاند پر پہنچے, اور جناب چاند جیسے وہ پہلی دفعہ پہنچے بھی تھے یا نہیں, یہ بھی جو ہے نا معاملہ ذرا عدالت میں ہی. لیکن 5 دہائیوں بعد جناب, 5 ڈیکیڈز کے بعد چاند کے مدار پر واپسی کے لیے اب تیار ہے ناسا. سوچیے اتنے ڈیکیڈز میں سیکنڈ اٹیمپٹ ہی نہیں ہوا. کتنی عجیب بات ہے. پہلا والا گیا تھا یا نہیں گیا تھا, کیا اس پہ آپ ڈاؤٹ کیا کہہ رہی ہیں؟ ڈاؤٹ کیا, ہوا ہی نہیں بھائی. جو ہم نے ویڈیوز دیکھی ہیں, کنسپیریسی تھیریز نہیں ہیں, باقاعدہ لوگوں نے جو ایکسپرٹس ہیں انہوں نے کہا کہ یہ تو مشن کبھی ہوا ہی نہیں, کیونکہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 4 ڈیکیڈز گزر گئے اور سیکنڈ اس کے بعد اٹیمپٹ ہی نہیں ہوا, کوئی گیا ہی نہیں مڑ کے اس گلی میں. صحیح ہے, بات تو صحیح ہے, انٹرسٹنگ بات ہے. اچھا جلد اسپیس لانچ, یہ سسٹم لانچ کیا جائے گا SLS, اور جناب فلوریڈا میں واقع کینیڈی اسپیس سینٹر میں اس کو منتقل کیا جائے گا ناسا کی جانب سے. 17 جنوری یا اس کے بعد کسی بھی وقت یہ اسپیس کرافٹ وہاں منتقل ہوگا, اور 6 فروری کو
मिशन को रवाना किया जाएगा। तो चांद पर अब दोबारा तजुर्बा करेंगे लोग, बिल्कुल। जाएंगे, आप कह रहे प्रॉपर्टी हैं, वगैरह जी, खरीदनी जी, है आपने तो आप कह रहे हैं तो हम मान लेंगे, और- क्योंकि चॉइस तो हमारे पास है भी नहीं, पहले भी मान लिया था, अब भी मान जाएंगे, और 10 साल बाद पता चलेगा कि ये एक्चुअली मिशन क्या था। अपोलो प्रोग्राम गया था 1972 में, पहली आखिरी दफा, यानी कहते हैं, कहते हैं, अच्छा आप सुना कहते हैं है, देखा है, मानते सही है। नहीं। और उसके अलावा ये इंडिया का भी अभी कोई स्पेस प्रोग्राम अभी गड़बड़ हो जी, गया, चंद्रयान सारा। जो था, जी चंद्रयान हाँ, 2। जी हाँ, ये भी अभी हाँ, रिसेंटली वो लॉन्च होते होते फिर वो जो है ना वो फेल हो गया। फेल हो गया। खैर, लेकिन अब ये है कि देखें कि चांद पे दोबारा जाके क्या तहकीक होती है, क्या रिसर्च होती है, और मुझे क्या तो लगता वाकई है वहाँ पर इस साल जो है जिंदगी के ना, आसार हैं या बिल्कुल। नहीं मुझे हैं। लगता है इस साल इंडिया को ना बिल्कुल जरा ना रिलैक्स करना चाहिए, कोई वेंचर, कोई प्रोजेक्ट, किसी चीज में जो है ना हिस्सा ही ना लें। अच्छा। चुप करके जो है ना मामला आप देखिए कि Freeze- क्या हो रहा है, freeze क्योंकि position जिस में आ जाए। चीज में हाथ डालते हैं ना वो जो है वो खराब ही होती है। इंडिया का बड़ा बैड टाइम चल रहा है, और ये इनके अपने ही कार्मिक हैं, वाकई इनकी हरकतें, इनकी सोच और शैतानी है इनकी, कि जो अब इनके ऊपर पड़ रही हैं। बिल्कुल ऐसे ही। बस ये क्या देखते हैं कि मिशन जाएगा तो प्रॉपर्टी की वैल्यू होती है वहाँ पर, और खरीदने का मामला चांद पे के कॉर्नर प्लॉट मेरे लिए बुक कर लें प्लीज, साथ में छोटे से गार्डन होगा तो अच्छा लगेगा। और वो 600 गज का ठीक रहेगा या नहीं 300 यार्ड्स 300 yards। मेंटेनेंस ज्यादा होती है, Yes। हाई मेंटेनेंस होगी इसकी, हर महीने का कौन मेंटेनेंस देगा, मैं नहीं देती, बिजली का बिल भी ज्यादा होगा। अच्छा, एक ब्रेक हम लेना है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हेडलाइंस होंगी और उसके बाद राइज एंड शाइन का सिलसिला जारी रहेगा। कीप वॉचिंग, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अभी हमें ज्वाइन किया एक बहुत ही इंस्पिरेशनल पर्सनालिटी हैं, सकीना जफर। ज़ोहेब सोशल एक्टिविस्ट हैं, बिल्कुल ऐसे। मोटिवेशनल स्पीकर हैं, लाइफ कोच हैं, सेमिनार्स करती हैं, और बहुत जो है ना आपके अंदर जो है ना एक कहते हैं चेंज लाने की कोशिश करती हैं इनकी, और ये मैं कहती हूँ गिफ्टेड चीज़ है। बिल्कुल ऐसे ही। इसके आप कितने कोर्स कर लो, चीज़ें कर लो, लेकिन एक गिफ्ट है ना बोलने का, और आपकी बात असर रखे। बिल्कुल ऐसे। और ये एक हर शख्स की जिम्मेदारी है, हर पढ़े लिखे शख्स की जिम्मेदारी है कि अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में वो इस माशरे को क्या दे रहा है और बेहतरी के लिए क्या काम कर रहा है। तो बहुत ज़्यादा काम करती हैं, विमेन एम्पावरमेंट की भी बात करती हैं, बच्चों के राइट्स भी, ह्यूमन राइट्स की बात करती हैं, और प्रैक्टिकली भी जाकर लोगों की मदद करती हैं। तो हम वेलकम करते हैं सकीना जफर को। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, कैसी हैं आप? ठीक ठाक? थैंक यू फॉर हैविंग मी, थैंक यू सो मच। अच्छा सकीना, अभी आपने बात की एक सेमिनार में अबाउट एडिक्शन। ये क्या ड्रग्स की एडिक्शन की बात है? नादिया, नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, हमारे जहन में जब हम एडिक्शन सुनते हैं ना तो वो फ़ौरन से आता है, हमारी सोसाइटी ने यही दिया हुआ है कि ये सिर्फ और सिर्फ एक ड्रग्स होंगे, मगर नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, हमारी जनरेशन जो है ना वो मोबाइल की एडिक्ट हो चुकी है। हमारी जेन ज़ी जो हम कहते हैं ना स्पेशली, और जेन ज़ी के साथ साथ जो हम मिलेनियल्स हैं वो भी, क्योंकि जो हमारे बड़े लोग हैं, इससे बड़े जो थे वो इतने ज़्यादा एडिक्ट नहीं थे, और अभी भी मोबाइल उनको इतना पसंद नहीं। एग्जैक्टली। अच्छा, मैं एक अपनी भी सर्च की, ये ज़रूरी नहीं है कि हम जेन जी को ही ब्लेम करना शुरू कर दें, क्योंकि मिलेनियल जो है वो अभी मैं कहूँगी कि वो भी एडिक्टेड हो चुके हैं, टक्कर में वो उनको छुड़ाना। क्योंकि देखिए, एक प्रैक्टिकली अगर हम देखें ना तो हम सुबह उठ के, मैंने कहीं देखा था, रिसर्च करती रहती हूँ, तो जैसे ही हम मोबाइल खोलते हैं ना और सुबह उठ के रील्स स्क्रॉल करना शुरू कर देते हैं हम लोग, इसके बाद हमारा जहन माऊफ हो जाता है, हम उसके बाद कुछ करने लायक रहते नहीं, थोड़ी देर तक के लिए मुझे ऐसा लगता है कि हम एकदम साइलेंट मोड पे चले जाते हैं। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि मोबाइल का यूज़ थोड़ा कम करें, इसी बुनियाद को लेके, क्योंकि मैंने आपसे बताया, हम जो ऑफ कैमरा बात कर रहे थे, मेरे खुद बच्चे हैं जो टीनेजर हैं, और मैं देखती थी मोबाइल का यूज़ इतना ज़्यादा बढ़ गया, तो सिर्फ अपने घर तक बचाना एक बहुत ही, तो एक आप सेल्फिश हो मोबाइल जाते तो हैं। एक पार्ट है, मुझे बताइए रीचिंग हैंड्स ये जो है, ये क्या पेज है और ये इसका क्या मकसद क्या है? रीचिंग हैंड्स का देखिए नाम जैसे आता है ना, तो वो हर जगह आपको, रीचिंग हैंड्स का मतलब ये है कि हर चीज़ में आप वो टांग अड़ाएगी, रीचिंग हैंड, हर बिल्कुल एक कनेक्टेड रहेगी। एग्जैक्टली। तो वुमेन एम्पावरमेंट से लेके, बच्चों के मसले मसाइल से लेके, ओल्ड एज होम से लेके, क्योंकि ओल्ड एज होम जो है मुझे ऐसा लगता है कि वो मेरी ज़ात को मुकम्मल करता है, क्योंकि बचपन से मुझे जो है बड़ा मैं करीब रही हूँ बूढ़ों के, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है उनके पास जाना, मसले मसाइल की हल। देखिए, ये वाला टॉपिक अगर ओल्ड एज का है ना तो वो तो हम एक पूरा उस पर एक शो कर सकते हैं। नहीं, बहुत सी किताबें आप पढ़ लें और किसी बुजुर्ग के साथ 10 मिनट 15 मिनट बैठ जाएं आजकल तो का उसका जो क्रक्स रवैया आपको है, मिल जो जाता मेरे है। पर्सनल एक्सपीरियंसेस हैं ओल्ड एज होम के हवाले से, वो मैं आपको, यानी एक शो चाहिए हमें। तो उसके बाद जो है स्पेशल बच्चे हैं, जो हमारे डिसेबल बच्चे हैं,
جن کو بہت توجہ کی ضرورت ہے ان پہ بھی کام کرتی ہوں میں, اور بزنس آئیڈیاز بھی دیتی ہوں میں خواتین کو. تو یہ سارے مل جل کے سارے کام ہوتے رہتے ہیں. اور آف کیمرہ جو ہے, جو ہم بغیر کنسرن کے دکھا نہیں سکتے, جس کے اوپر ہے وہ عورتوں کو جو سلائی مشینز وغیرہ ہوتے ہیں وہ میں ڈسٹریبیوٹ کرتی ہوں. شادی وغیرہ جو ہوتی ہے وہ میں الحمدللہ کرا سکتی ہوں, وہ کرا دیتی ہوں. کوئی عورت چاہتی ہے کہ مجھے بزنس کرنا ہے, جتنی میری, کیونکہ دیکھیں میری کوئی NGO نہیں ہے, میں جسٹ ایک پیج رن کر رہی ہوں. مگر کہیں سے ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم جو ہمارے کانٹیکٹس یوز کرتے ہیں, اگین وہی والی بات ہوگی کہ ہم اگر مل کے کچھ کریں گے سوسائٹی کے لیے تو ہی کچھ ہو سکے گا. تو اگر میں نے کسی سے کہہ دیا کہ ان کے لیے کچھ کر دیں تو جسٹ یہ ہو جاتا ہے. تو ایگزیکٹلی ہاؤ ڈو یو ہیلپ دیم سکینہ؟ اگر اولڈ لوگوں کی بات کریں, بچوں کی بات کریں, کس طرح ایگزیکٹلی آپ ان کو ہیلپ کرتے ہیں؟ دیکھیں مجھے بتائیں, اولڈ ایج ہوم کا اگر ہم کہتے ہیں کہ ہیلپ کرنی ہے تو وہ کیسی, کیا ان کی مالی مدد کی ان کو بہت زیادہ ضرورت ہے, ان کو توجہ کی ضرورت ہے, ان کے پاس جا کے بیٹھ کے بات کرنے کی ضرورت ہے. تو مجھے ایسا ہوتا ہے کہ ان کے پاس جا کے تھوڑا ٹائم دینا ان کے لیے بہت غنیمت. آپ کے والنٹیئرز ہیں جو والنٹیئر کرتے ہیں, وہ وہاں جا کے بیٹھے, صرف غنیمت. ٹیم آپ کی کام کرتی ہے, لوگ آپ سے رابطہ کرتے ہیں. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ٹیم تو جو جس وقت جڑنا چاہے موسٹ ویلکم. ادروائز میں سمجھتی ہوں کہ میری ذات جو ہے میں جتنا کر سکتی, کیونکہ میں کسی کو پے نہیں کر سکتی. کوئی میرے ساتھ جڑے گا تو ہر کوئی اپنے ٹائم کی, آنے جانے کی قیمت مانگتا ہے. تو جو کہ میں سمجھتی ہوں اکیلی جہاں تک میں پہنچ سکوں, کیونکہ میری کوئی NGO نہیں ہے, میں جسٹ ایک پیج رن کر رہی ہوں. تو میں اپنے حساب سے جو میں بہتر سمجھتی ہوں وہ میں پھر کرتی ہوں. صحیح. اور موبائل ایڈکشن کی آپ نے بات کی, جب آپ نے سیمینار بھی کرایا, تو آپ کی ریسرچ کیا کہتی ہے یہ ٹین ایجرز میں یا بچے, کیونکہ آج کل تو چھوٹے بچے بھی بہت اس کا اور ان کو دور کر کے بتائیں ذرا. آپ ایک ٹین ایجر سے موبائل لیں اور دیکھیں کہ آپ کے گھر میں ایک تہس نہس ہو جائے گا نظام. وہ بچہ مطلب بس آگ نہیں لگائے گا, اس سے پہلے آپ کا جو ہے جینا حرام کر دے گا. اتنا برا ریئیکشن, اٹس لائک مجھے لگتا ہے کہ بالکل ایسا جیسے آپ نے بچے کے لیے نا جو کوکین اس سے لے لی, اس سے جو ہے نا ہیروئن اس کی لے لی. وہ بچہ اگریسو ہو جاتا ہے, بدتمیز ہو جاتا ہے, توڑ پھوڑ پہ آ جاتا ہے, گھر چھوڑ کے چلے جاتا ہے, کچھ بھی کر سکتا ہے وہ, کیونکہ اس سے موبائل آپ نے لے لیا. تو مجھے تو یہی نہیں سمجھ آتا کہ آپ بچے کو موبائل سے دور رکھیں گے کیسے؟ نادیہ دیکھیں, ہم کیا یہ سمجھتے ہیں کہ کمیونیکیشن گیپ ہے یا نہیں, ہم بچوں کو اتنا ٹائم دے رہے ہیں. اب ایک بات بتائیں مجھے, جب بچہ پیدا ہوتا ہے, بچہ ذرا سا ہوں کرتا ہے, اور ہم جا کے اس کو کوئی بھی کارٹون کا نام نہیں لوں گی, کوئی بھی کارٹون ہم لگا کے دے دیتے ہیں. اب وہ بچہ اسی عادت سے بڑا ہو رہا ہے کہ بچے نے ذرا رونا ہے, ماں نے اسے موبائل دے دینا ہے جان چھڑانے کے لیے. تو یہ تھوڑی ہمیں بھی اپنی غلطی ایکسیپٹ کرنی چاہیے. ایک بچہ دیکھیں, پہلے ہم بھی بڑے ہوئے, ہمیں تو ہمارے زمانے میں موبائل تو نہیں تھا, یہ تو اب آیا موبائل. ہمارے زمانے میں موبائل نہیں تھا اتنا, اور کوئی نیٹ یوز نہیں کر رہا تھا, کوئی کارٹون نہیں دے رہا. ہم وہی دیکھتے تھے, صبح 8 بجے جاتے ہوئے ٹام اینڈ جیری چل رہا ہوتا ہے, ہم وہ دیکھ کے چلے جاتے تھے, دیٹس اٹ. ہم اتنے موبائل کے اندر نہیں گھسے ہوئے تھے. اب بچہ روتا ہے, ماں نے دے دیا, اب وہ اس میں بڑا ہو رہا ہے, پورے اس کی ذات جو اسی میں ڈیولپ ہو رہی ہے کہ کچھ بھی ہوگا موبائل ہے. میرا ہر مسئلے کا حل وہ موبائل میں گوگل کر نہیں, وہ تو ہے, یہ تو پرابلم ہے. وہ یہ نادیہ کہہ رہے کہ اس سے کیسے چھڑایا کیسے جائے. اور آپ بات کمیونیکیشن گیپ نہیں, عادت بننے کی بات نہیں, بات ہے کہ ٹین ایجر جس کی زندگی کا حصہ ہے موبائل, میں یہی تو کہہ رہی ہوں, پوری دنیا موبائل ہے, اس سے کیسے لیں گے. اچھا ایک بات میں آپ کو بتاؤں, ابھی تو ویسے بھی ضرورت بن چکا ہے. اگر کوئی چیز کرنی ہے, ہم یہ نہیں کہہ سکتے آپ اٹھا کے ایک دم موبائل سائڈ پہ رکھ دیں, ایسا ہو ہی نہیں سکتا, کیوں موبائل اب ایک ضرورت ہے. کتنی ایج تک نہیں دینا چاہیے موبائل, مجھے بتائیں. ہمارے جتنا ڈیلے کر سکیں, میں کہتی ہوں بچے جو آپ کے گھر کے ماحول پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. بچوں کو مائنرز کو بہت سے ممالک میں بند کر دیا گیا موبائل, بالکل انٹرنیٹ. ہاں میں کہتی ہوں موبائل اور نیٹ جو ہے نا یہ بند, مگر وہ دیکھیں جہاں نیٹ بند ہوتا ہے تو وہاں ایکٹیویٹیز کیا دے سکتے ہیں ہم ان کو, فزیکل ایکٹیویٹیز. آپ فٹ بال کھیلیں, آپ دیکھیں. باسکٹ بال. ابھی میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ابھی جو ہمارے یہاں بہت ساری ایکٹیویٹیز نکلی ہیں وہ کتنی ایکسپینسو ہے, کتنی ایکسپینسو ہے. آپ مجھے بتائیں, گورنمنٹ کے ادارے آپ کے ساتھ مل کے کوئی کام کر رہے ہیں جب آپ ہیومن رائٹس کی بات کرتی ہیں؟ میں نے اپروچ ہی نہیں کیا. اچھا, سوری, میں نے اپروچ ہی نہیں کیا ان کو. اچھا, تو اس میں پرابلم نہیں ہوتی ہے, کیونکہ دیکھیں اپنی کیپیسٹی میں تو آپ کیا کر سکتے ہیں, ریسورسز بھی کم ہیں. اگر گورنمنٹ کے ادارے, چائلڈ پروٹیکشن بیورو ہے, وہ آپ کے ساتھ مل کے کام کریں تو بہتر, زیادہ بڑے. گورنمنٹ کے اداروں کو میرے لیے ہیلپ کرنا اٹس ناٹ ایزی, کیونکہ بہت پیچھے راہیں ہیں, اور اس پہ ہم بات کریں گے تو بات آگے تک نکلے گی. تو یہ کہ بہت ساری چیزیں ہیں جو گورنمنٹ خود صحیح کر لے تو بہت اچھا ہو جائے گا. ٹھیک ہے, پھر واپس ہم وہیں آتے ہیں کہ بچوں سے, میں تو وہیں اٹک گئی ہوں, کیونکہ کچھ اپنی کہانی بھی ایسی ہے. تو یہ جو ٹین ایجر سے موبائل لینا, ہم کنیکٹ کر سکتے ہیں بہت مجھے لگتا ہے کہ ٹین ایج جو یہ بچے ہیں نا, یہ بچے سمجھ نہیں آتے یہ بچے کون ہیں. آپ وہ جب وہ بچے بولتے بھی نہیں تھے, آپ کو ان کی بات سمجھ آتی تھی, اب وہ چیخ بھی رہے تو سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا بات کر رہے ہیں. بس وہی ہمارا مسئلہ یہ ہو گیا ہے نادیہ
کہ ہم جو ہے نا اتنا کمپٹیشن ٹف ہو گیا ہے، فائنینشلی ہم لوگ اتنے اسٹک ہو کے رہ گئے ہیں کہ ماں بھی کما رہی ہے، باپ بھی کما رہا ہے. پہلے زمانے میں مائیں ہوتی تھیں، بالکل پہلے زمانے میں مائیں ہوتی تھیں. اب اگر آپ کہیں کہ جی آپ زیادہ وقت دیں، بالکل وقت دیں، لیکن پھر کمانا بھی تو ہے. پھر کیا کریں، پھر ہم اور کیا پھر یہ کریں؟ کہ کما کے گھر چلا کے آپ اتنے تھک جاتے ہیں کہ آپ بچوں کو یہ پتا ہے کہ ماں نے زیادہ دیر بحث نہیں کرنی، اس نے گیو اپ کر دینا ہے. لیکن ماں مجبور ہے، باپ مجبور ہے کہ وہ بھی، ان کی بھی نا اور ایک نروس کی آپ کی ایج ہوتی ہے. آپ 40s میں 50s میں جا کے آپ نہیں بچوں سے ویسے مقابلہ کر سکتے ہیں. اب دیکھیں ہمارے بچوں کی جو ہے نا آؤٹنگ، جو ان کے ٹائم لمٹس ہیں نا بہت بڑھتے جا رہے ہیں. ان کو 1 بجے کچھ لگتا ہی نہیں، مطلب 1 بجے تک ہم جا رہے، کیا ہو گیا، پارٹی ہو رہی، کیا ہو گیا، ہم دوستوں کے ساتھ شگل لگا رہے. تو معاشرے کو کیسے تبدیل کریں گی؟ آپ کے ذہن میں کیا خاکہ ہے؟ کیسے ہمیں آپ اپنے گھر سے سٹارٹ کرنا ہے. اگر میں اپنے بیٹے کو روک سکتی ہوں، اپنی بیٹی کو روک سکتی ہوں، تو پھر میں آگے بات کروں گی. ٹھیک ہے، اگر میں نے اپنی ٹائم لمٹ سیٹ کی ہوئی ہے، ہمیں تھوڑا اسٹرکٹ ہونا پڑے گا، کیونکہ مدرس جو ہوتی ہے نا وہ ایموشنلی پھول بن جاتی ہے. اچھا، آپ نے کہا کہ جہیز وغیرہ کے انتظامات بھی آپ تعلیم کے بھی لوگوں کی کر دیتی ہیں، تو اس کے پیسے خود ہی ارینج کرتے ہیں جو میں نے آپ والنٹیئرز سے بھی آتے ہیں؟ عرض کیا میں جتنا کر سکتی ہوں، کیونکہ میرا آن لائن بزنس ہیں 2، اب وہ جتنا میں کر سکتی ہوں میں کرتی ہوں، کیونکہ مجھے اس بزنس سے جو ہے گھر میں سپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ میں اپنے اوپر لگاتی ہوں. میرے ہسبینڈ جو ہے وہ گھر دیکھتے ہیں، تو وہ میں اپنے اوپر لگاتی ہوں. اب وہ میری مرضی ہے میں اس کو کس طرح لے کے چلتی ہوں اور کس طرح کرتی ہوں. اور یہ ساری چیزیں میں اس لیے نہیں کر سکتی کیونکہ جتنے بھی ہم سراؤنڈنگ میں بہت بزنس کمیونٹیز ہیں، بہت سارے لوگ جان پہچان والے ہوتے ہیں، ان سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ یہ کر سکتے ہیں تو آپ یہ کریں. اچھا، آپ کو سکینہ کتنا لگتا ہے ہمارے لوگ کتنے گیونگ ہیں، کتنے چیریٹیبل ہیں، بہت زیادہ، پیسے دینے میں، بہت کسی زیادہ. کی ہیلپ کرنے میں کتنا بڑا دل ہے؟ میمن کمیونٹیز کا ہم کہتے ہیں، یہ بات میں کریڈٹ دینا چاہوں گی کہ وہ بڑے کنجوس ہیں ہم کہتے ہیں، مگر سب سے بہت بڑے دل چیریٹیبل وہ ہیں اور وہ کرتے ہیں. زبردست ہے. آپ اپنا کام ظاہر ہے اسی طرح جاری رکھیں اور اپنے تئیں جو کوشش انسان کر سکتا ہے وہ ضرور کرنی چاہیے. آپ ہمارے شو پر آئیں، بہت شکریہ. تھینک یو جی. اور یہاں لیتے ہیں بریک کے بعد مایا خان نے بھی ہمیں جوائن کرنا ہے. ابھی کیا ان کی زبردست بک آئی ہے اور اس میں جو آپ کو جو امپاورمنٹ کی بات ہے نا، اور یہ کہ کتنے بھی ڈارک ٹائم ہو، کتنے اندھیرے میں ہو، اس سے نکلنا ہے. اور اس سے مایا خان خود کیسے نکلے، اپنی ذات کو کیسے ایکسپلور آٹو بایوگرافی ہے. لوگ شیئر نہیں کرتے، لوگ چھپاتے ہیں. بڑا ضرور چاہیے، بڑا دل، بڑے ہمت چاہیے ہوتی ہے کہ آپ اپنی تکلیف جو ہے، اپنے زخم جو ہیں دنیا کے سامنے رکھیں. لیکن ماشاءاللہ ٹائم اینڈ ایج ایسی ہے کہ لوگ سیکھتے بھی ہیں اور اپریشیٹ. زندگی کا مقصد کیا ہے، زندگی اپنے لیے جینے کا، اور پھر یہ کہ سادگی کیا ہوتی ہے، ماڈسٹی کیا ہوتی ہے، تو وہ الگ ہی راستے پر ظاہر ہے گامزن ہے. اور اپنی سیلف کو ایکسپلور کرنا، میری ذات کیا ہے، وہ ذات کیوں اللہ نے کریٹ کیا. تو یہ ان پیراؤں پہ بھی ذرا بات ہوگی، ایکٹنگ کی تو بات ہوگی. تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے. کیپ واچنگ. گڈ مارننگ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اس سیگمنٹ میں ہوتی ہیں میری سہیلیاں زیادہ تر، تو جن سے میں بھی بات کر لیتا ہوں. آپ کو بھی ہم دے دیتے ہیں اجازت، بیچ میں آپ انٹرفیئر کر لیتے ہیں. لیکن یہ کہ مجھے بڑا اچھا لگتا ہے سیگمنٹ. ساری زندگی اس فیلڈ میں گزار لی، سب سہیلیاں ہیں، سب فرینڈز ہیں، اور ہم نے ایک دوسرے کا اچھا برا ٹائم دیکھا ہے، تو اس لیے ایک زیادہ رسپیکٹ ہوتی ہے کہ جینوئنلی ہمیں پتہ ہے کہ ایک شخص کب برے ٹائم سے گزرا ہے، ڈیفیکلٹ ٹائم سے گزرا ہے یا اچھے ٹائم سے گزرا ہے. تو مایا خان از اے اسٹرگلر، شی از اے فورس. اور اب جو ان کی ان کی جو اسٹرگلز ہیں انہوں نے چھپائی کسی سے نہیں، ہمیشہ اس پہ بات کی ہے، اور ایک بک کی شکل میں اب فار ایوری ون ٹو ریڈ، ٹو لرن. اور آئی تھنک اس سے بہت حوصلہ ملے گا. بالکل ایسے. اور مجھے تو اس وقت یہ ہے کہ مجھے بتایا جا رہا ہے کہ ٹائم کم ہے ہمارے پاس، اور مایا خان ہمارے ساتھ ہوں گی، تو کیسے ٹائم مینیج کریں گے ہم؟ کیونکہ جب باتیں ہوتی ہیں مایا سے تو پھر تو باتیں نکل جاتی ہیں. گڈ مارننگ مایا، کیسی ہو؟ گڈ مارننگ. السلام علیکم نادیہ، السلام علیکم زہیب. کیسے ہیں آپ؟ کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. ہم ٹھیک ٹھاک ہیں. میں نے صحیح کہا نا کہ اب وقت کم ہے، آدھا گھنٹہ ہے، اور کیسے مینیج ہوگا ٹائم؟ کیا گڈ مارننگ مایا خان، تم نظر نہیں آتی. صبح میں کتنے لوگوں کی مارننگ ہی نہیں ہو رہی ویسے جیسے ہوتی تھی. آپ تو ہے نا الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے. نظر آ رہے ہیں. کتنا سنبھالو کر لوں، صحیح ہے، اتنا نہیں ہوتا. وی نیڈ یو. اللہ نہیں، یو ڈوئنگ سچ این امیزنگ جاب. اور اتنا مزہ آ رہا ہے کہ ایک ڈفرینٹ جانرا کو ایکسپلور کر رہے ہیں، تو مجھے بھی تھا کہ اتنا مزہ آ رہا ہوگا. نہیں کیا بات ہے. تو اور مجھے لگ رہا ہے کہ مجھے سیکھنے کو بہت کچھ مل رہا ہے. مزے کی باتیں، ایکٹنگ کی باتیں ہوں گی، اسٹیٹمنٹس کی آپ کی باتیں ہوں گی، لیکن پہلے ذرا بک سے ہی کرتے ہیں نا. می فرسٹ، دا آرٹ آف لیٹنگ گو. جی، یہ کیا سیلف ایکسپلوریشن ہے، اپنے آپ کو ڈھونڈنے کا ایک سفر ہے،
یہ سفر تمام ہوا یا ابھی جاری ہے؟ کہاں پہنچی ہیں آپ؟ اسٹیٹس کیا ہے اس کا؟ سفر تو تختی تک جانے کے بعد اختتام ہوگا. سفر تو ابھی چل رہا ہے اس میں تو ٹائم ہو جب بھی ہوگا. لیکن آرٹ آف لیٹنگ گو از اے شیئرنگ. زہیب میں نے نادیہ تو جس طرح انہوں نے بولا کہ بہت کچھ جانتی ہیں, بہت کچھ ان کو معلوم بھی ہے, لیکن میں نے اپنی نظر میں کتاب اس لیے نہیں لکھی کہ کسی کو پڑھانا ہے. میں نے اس لیے لکھی کہ شاید جو اسٹرگلز میں جن وقتوں میں گزری, جن حالات سے میں نے اپنے آپ کو بہت اسٹرانگ رکھا ہوا تھا جبکہ اندر توڑ پھوڑ ہو رہی تھی, اور اگر اس توڑ پھوڑ سے کوئی کنیکٹ کر پاتا ہے تو میں سمجھتی ہوں میری شیئرنگ جو ہے وہ کامیاب ہو گئی. کنٹینٹمنٹ آ گئی آپ کے اندر یا ابھی آنا باقی ہے مزید؟ میں اپنی جج نہیں ہو سکتی کیونکہ انسان اپنی نظر میں سب سے زیادہ اعلیٰ ہوتا ہے, تو میں تو اپنی جج ہو ہی نہیں سکتی. مایا, یہ آپ کی زندگی کے کس ایج سے کس ایج کے بریکٹ میں یہ واقعات اور حالات ہیں اس بک میں مینشن؟ نادیہ, اٹ ہیز 8 چیپٹرز. اب وہ 30 دسمبر کے بعد سے اس کا پیپر بیک بھی آ گیا. اس سے پہلے Amazon Kindle پہ صرف ای بک تھی اویلیبل. اب اس کا الحمدللہ میں نے چیک بھی کیا تھا اور الحمدللہ کہ پاکستان میں بھی وہ ڈیلیور ہو رہا ہے. اٹ ہیز 8 چیپٹرز جو بچپن سے لے کے اب تک جو حالات جس طرح ہمیں سمرائز طریقے سے شیئر کر سکتی تھی وہ ہیں, چاہے وہ بچپن ہو, ابا کا جانا ہو, پھر اسٹرگلز ہوں, پھر کام کرنا ہو, پھر چیلنجز ہوں, پھر اپنوں کو کھونا ہو, پھر اس کے بعد اپنی میرٹل لائف کے چیلنجز ہوں, یا اپنے ایموشنل لائف کے چیلنجز ہوں, یا اپنی ہیلتھ کے چیلنجز ہوں. وہ جب لکھنے لگی تو مجھے کہا نہیں یار اب تو چھوڑنا چاہیے نا, لیٹ گو یار. لیٹنگ گو بڑا مشکل ہوتا ہے, چھوڑ نہیں پاتے ہم چیزوں کو. لیکن میں نے احساس اس بات کا یہ کیا باس کہ جب ہم لیٹنگ گو کر رہے ہوتے ہیں تو جب آپ کوئی چیز چھوڑتے ہیں تو وہ ایک سپیس کریٹ ہوتی ہے, اور جو سپیس کریٹ ہوتی ہے اس میں کچھ چاہیے ہوتا ہے. تو اپنے آپ کو ایکسپلور اور اپنے آپ کو وہ مارجن دینا کہ اب مجھے اس ایریا میں اپنے آپ کو گرو کرنا ہے, اس سپیس کو کریٹ کر کے. اچھا, ہم جو بولنے والے ہوتے ہیں ہم لکھ نہیں سکتے. میں نے بڑی کوشش کی, مجھ سے 2 پیج نہیں لکھے جاتے. تو یہ کوئی لکھ رہا تھا یا تم نے بیٹھ کے پین سے لکھا ہے؟ میں تو لکھ ہی نہیں پاتی. میں کہتی ہوں بولنے کی آواز ریکارڈ کر لو میری. میرا کیونکہ شاید میری ابا کی طرف سے آیا یہ, ابا نے کتابیں لکھی تھیں, میرے ددیا جرنلسٹ ہیں اور وکیل ہیں زیادہ, تو لکھنے کا تو میرے خون میں تھا, لیکن میں نے کبھی سوچا نہیں تھا. میں نے اسکرپٹس بہت لکھی تھیں, میری ویسے بھی عادت تھی, میں خیال لکھتی ہوں, لیکن کتاب کے بارے میں تو نادیہ میں نے کبھی بھی نہیں سوچا تھا کہ میں کتاب لکھ پاؤں گی. لیکن وہ جب نکل کے آئی تو خود ہی لگا کہ ارے یہ تو کہانی بنتی چلی. مایا مجھے بتائیں, آپ نے ڈیٹیچمنٹ کی بات کی, یعنی لیٹنگ گو, لیکن ڈیٹیچمنٹ کی بات کی آپ نے, تو مجھے بتائیں اس میں تو 2 طریقے ہو سکتے ہیں. یا تو آپ آئسولیشن میں چلے جاتے ہیں, یا آپ اپنے آپ کو ڈھونڈ لیتے ہیں اور آپ بہت زیادہ اسٹرانگ ہو جاتے ہیں. تو آپ کا کیا تجربہ ہے اس میں؟ دیکھیے, میں ہر ایک کی سچویشن کو کبھی بھی ہم جج نہیں کر سکتے. ہر ایک کا اپنا ایک طریقہ ہوتا ہے کسی بھی ٹراما سے نکلنے کا, اور ہم اس کو یہ نہیں کہہ سکتے تم یہ کر لو, نہیں کر سکتے. اس کا اپنا درد ہے, میرا اپنا درد ہے, اس کے اپنے چیلنجز ہیں, میرے اپنے چیلنجز ہیں. لیکن جب آپ ڈیٹیچ ہوتے ہیں تو اس وقت آپ اپنے آپ کو وہ مارجن دیتے ہیں کہ یار میری کوئی تو اہمیت ہے کہ میں کب تک کسی چیز کے ساتھ. آپ کپڑے بہت دیر تک پہنے رہے نا, آپ کو الجھن ہونا شروع ہو جاتی ہے, تو آپ اس مومنٹ میں ڈیٹیچ ہوتے ہیں, یار لیٹس چینج. کوئی کلر ہے ایسا جو آپ نے بہت دنوں سے نہیں پہنا یا بہت عرصے سے پہن رہے ہیں, آپ کہتے ہیں یہ بہت دن ہو گئی, اب مجھے چینج کرنے کی ضرورت ہے. ایسے ہی ایموشنز بھی تو ہیں, ہم اپنے ایموشنز کو بچا کے رکھتے ہیں کہ نہیں یار ہم چھوڑ نہیں سکتے, نہیں یہ مائک نہیں میں چھوڑ سکتا, یہ میں کپڑے نہیں چھوڑ سکتا, یہ جگہ نہیں چھوڑ سکتا. ہم نے چیزوں سے اٹیچ ہو کر اپنی ان کو اسٹرینتھ کے بجائے کمزوری بنا لی ہے, کیونکہ چیزیں موو نہیں ہوتی, انسان موو ہو سکتا ہے. ارے مایا, ہم تو میموریز کو لے کے نا ایسے جڑ کے بیٹھے. میری ایک دوست ہے, سال بعد ملتی ہوں پھر وہ یاد کرتی ہے, تمہیں یاد ہے جب میری شادی ہوئی تھی پہلے سال تمہارے بہنوئی, انہوں نے دیکھو میں نے ان کو بتایا میں اس تکیے پہ نہیں سو سکتی, وہ نہیں جا کے میرے تکیہ لے کے, اور یاد ہے انہوں نے میری دوائی بھی نہیں لا. ہر دفعہ ایوری ٹائم, مطلب نیئرلی 50 ہے لیکن ہر دفعہ مل کے وہ مجھے وہ پہلا سال پہلی رات نہیں بھولتی بھائی. پتہ ہے کیا, میں کہا تمہارے بچوں کی شادیاں ہوگی بھول جاؤ بھائی, معاف کر دو, موو آن. نہیں, کیونکہ وہ اس میں نا دیکھیے میزری نا آپ کو بہت کمفرٹیبل کر دیتی ہے. کوئی بھی ہماری عادت ہے انسانی سائیکی کی, میں ان کو نہیں کہہ رہی, لیکن میری بھی عادت تھی کہ کوئی ایسی یاد کو پکڑ کے بیٹھ جاؤ جو مجھے وکٹم بنائے یا مجھے میزریبل کرے, بیکاز میزری بہت اچھی ہوتی ہے اگر آپ اس کو جگہ دے دیں کسی بھی تکلیف کو. میرے ساتھ یہ ہوا تھا, مجھے یوں ہوا, میں 2 سال کورٹ میں خوار ہوئی, مجھے انصاف نہیں ملا, میرے پیسے لے کے بندہ بھاگ گیا, اور یہ میں لے کے بیٹھی رہوں, یا تو میں سوچ لے کر بیٹھی رہوں, یا پھر میں کہوں کہ یار ہو گیا نا وہ,
मुझे अब क्या करना है, इस स्पेस में मुझे अपने लिए क्या क्रिएट करना है। सही बात स्पिरिचुअल है। हीलर बन अरे जाए हमारे आप वापस। मुंह कहते मैं हैं आपको wrinkles बता रहा आ हूँ बहुत जाते बड़ा हैं। स्कोप है इसमें। पुरानी बातें याद करें ना मुंह खराब हो जाता है, मुंह टेढ़ा हो जाता है, रिंकल्स आ जाते हैं, एज आ जाती है, ऐसे एक्सप्रेशन होता है, कहते हैं क्या हो गया मुझे। वो यही होता है कि आप इतना नेगेटिव सोचते हैं ना कि शक्ल खराब हो जाती है। ऐसे ना क्या करें। मुझे लग रहा है नादिया से ये माया ये कहना चाह रही है, नादिया मैं इससे बहुत आगे निकल चुकी हूँ। नहीं, मुझे इसकी बात बिल्कुल सही लग रही है कि मूव ऑन। अच्छा, और कुछ ऐसा लोग जो है ना अपने पास्ट को चिपक के ना उसके साथ बैठ गए हैं। हम लोग सबको दुनिया को एक स्ट्रॉन्ग फेस दिखाने के लिए तो मूव ऑन कर जाते हैं, लेकिन अंदर वो थॉट प्रोसेस हमारा कभी भी पीछा नहीं छोड़ती। एक्चुअली हम उसको अपने साथ चिपका के रखते हैं कि मेरे साथ ये हुआ था, मैं दुनिया के लिए तो एक स्ट्रॉन्ग फेस लेके, नादिया जोहेब एक रोज एक ना पता नहीं पीछे क्या टेंशन चल रही है, लेकिन रोज मॉर्निंग में एक स्ट्रॉन्ग फेस लेके बैठे होंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, आसान नहीं होता। हमने वो जिंदगियां गुजारी हैं कि हम लोगों के क्यू पर अपनी जो हमारा टाइमलाइन होता था, स्केड्यूल्ड होता था और रन डाउन होता था, उसको फॉलो करते थे। बहन लेकिन मैंने तो हमने यहाँ अपने बटन लिए- लगा लिया है ऑफ और ऑन, मेरी मर्जी से चलता है। मैं सबको कहती हूँ कि आई एम द बॉस ऑफ माय ब्रेन। मेरा ब्रेन मुझे नहीं Absolutely. बताएगा कब रोना है, कब हंसना है, ये कब आईएफ भी निकल जाती मैं तो है जब- और उसके बाद मैं संभाल रहा होता हूँ। आईएफ भी निकल जाती है, नादिया की आईएफ भी सीधा कहा सीधा मेरे जो ना इमोशंस और मेरे मूड्स पे तो एक बटन यहाँ फिट है। अच्छा तो मुझे तो माया इतना अरसा हो गया और मुझे लगता है कि ये भी एक एडिक्शन है आपका, होस्टिंग करना, मॉर्निंग शो लाइव सबके साथ बात करना, एंड आपकी इतनी बड़ी फैन फॉलोइंग है। तो मतलब क्यों ऐसा है कि दोबारा मॉर्निंग शोज की तरफ स्विच नहीं किया, अपने पसंद की ऑफर नहीं मिली, अपने पसंद का चैनल, या क्या क्यों नहीं हम तुम इतने सालों से देख रहे हैं? एक तो बॉस ये है कि मैं मोनोटनी मेरे साथ होता है कि मैं छोड़ देती हूँ बहुत ज्यादा। एक जैसी चीज होने लगे तो लगता है मैं ग्रो नहीं कर रही। अगर मैं ग्रो नहीं करूंगी तो फिर मैं स्टैग्नेंट हो जाऊंगी, और स्टैग्नेंट जो है ना वो फिर वो हमारे उस्तादों में ऐसे लोग कहते थे कि मुर्दा की निशानी होती है कि आप बिल्कुल रुक जाएं, तो अगर ग्रोथ नहीं हो रही। दूसरी चीज ये कि उसके बाद अगर बंदा करना भी चाहे, मैंने भी कोशिश की थी, मैं गई थी एक और न्यूज चैनल पर मॉर्निंग शो किया था, मैंने 1 साल किया, उसके बाद मैंने उनसे इजाजत ली कि अब मुझे इजाजत दे दें और अब मुझे निकलना चाहिए, क्योंकि मैं फिर एक जगह पे एक ही तरह से फंस गई थी और मैं फंस के नहीं रह सकती। आई नीड टू ग्रो। अगर मैं ग्रो नहीं करूंगी ना तो मेरा एंड हो जाएगा सीन। तो अगर अच्छा कोई प्रोग्राम होगा जरूर करूंगी, वरना अपना करेंगे। करेंगे। किस तरह का शो करना चाह रही है माया? मुझे तो हंसी खुशी वाला या सीरियस, किस तरह? नहीं, अब सीरियस के साथ, सीरियस लाइफ के साथ, गोल्स के साथ अच्छा शो भी हो सकता है, चाहे वो किसी चैनल पर हो या वो एक डिजिटल चैनल पर हो। यानी जैसी लाइफ है, कभी सीरियस, कभी आप सैड भी होते हैं, कभी मैं तो हैरान हूँ, लेकिन माया मुझे बताए पॉडकास्ट क्यों नहीं करते? तुम्हें पॉडकास्ट करना चाहिए। इतना अच्छा बोलती है। पॉडकास्ट एक्चुअली अदनान फैसल नाम आपने सुना होगा, पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम है। अभी तुमने किया इसका पॉडकास्ट? जी, वो किया तो पॉडकास्ट है, लेकिन वो जो सर जी है ना, उन्होंने मुझे अब कर दिया है बिल्कुल एक तरह से पंप अप कर चुके हैं वो, कि उन्होंने कहा है कि अब तुम्हें पॉडकास्ट करना है और उन्होंने जिम्मेदारी ले ली है। अच्छा। ये मैं आपकी शो पे पहली दफा अनाउंस कर रही हूँ कि ये उनका प्लान है कि मैं अपना पॉडकास्ट लेकर बेहतरीन। जो 22 बच्चे पहले उसने अडॉप्ट किए हुए हैं, जिसमें मैं समेत हैं। मुझे भी कहा है, ये सबसे वादा करता अदनान ने मुझे भी कहा है, ज़ोहैब मेरे मिलके से करते भी हैं सब वादा कुछ। किया है, वलीद से भी वादा किया है, ये अभी बाबर भाई पूछती से भी हूँ। वादा किया है। अदनान, ये क्या हो रहा है? पहले उनसे कहो जो पिछले बच्चे अडॉप्ट किए हैं, पहले उनको जो है ना काम पे लगा दो, भाई हमारा पैरों तो पे खड़ा मूवी कर दो। अभी परसों आया था हमारे पास, मूवी का प्लान बन गया एक, अदनान झूठे हम तीनों क्या उसमें। करें? हाँ, अच्छा मुझे बता, एक बात बताए, अभी मैं- लाइन आप- लगी हुई है, माया ध्यान से लाइन मैं है। मुझे बात बताए, लाफ्टर तो नहीं भूली ना, वो लाफ्टर जो एक देखो, आपका माशाल्लाह। मशहूर, या प्यारा हंसती है। मैं कह रहा हूँ आपका जो एक लाफ्टर है वो तो नहीं भूली, जरा ठहराव जिंदगी में आ जाता है तो इंसान खुल के पे रस्ता भी नहीं है। नहीं हंस रही है? हंस रही है ना नहीं, खुल के? मैं बहुत खुल के हंसती नहीं, हूँ। मुझे बोटॉक्स ज्यादा लगता है ना, तब आप हंस नहीं सकते, वो हंस सकती है। मैं बहुत खुल के हंसती हूँ। वेरी अल्लाह गुड। शुक्र। अच्छा ये मुझे बताया कि रमजान भी आ रहे हैं और रमजान से आपकी यादें भी जुड़ी हैं बहुत सारी, जो तल्ख यादें हैं वो भी ज़रा उन पे बात करेंगे, लेकिन कुछ ऐसी भी है जरा लाइटर भी यादें हैं। पिछले रमजान में क्या हुआ था, इतनी हंसी क्यों आ गई थी आप? अच्छा, वो वाली हंसी की बात कर रहे हैं। अच्छा, बहुत अच्छा वही, सवाल वही। किया आपने। अच्छा भाई, इसके अंदर एक मुझे फुप्पो क्यों है, हंसी वो आ हम गई उसका थी? कुछ नहीं कर सकते, वो ऐसे सवाल पूछती है, मैं नादिया हैरान हो बोल जाती दो, हूँ। नादिया बता दूं क्यों हंसी आई थी। बताए बताए। बता वही दो। हुआ क्या, हम लाइव शो में थे। अब लाइव शो में कुछ भी हो जाता है, जाहिर है, आप भी जानते हैं, ज़ोएब नादिया खैर बहुत मेरे सीनियर्स में से हैं, लेकिन द थिंग इज कि कभी कभी ऐसे मोमेंट्स आते हैं कि आप अपने आप को नहीं छुपा पाते। तो मैं कैमरे से हट गई थी, क्योंकि मैं, जाहिर है, हम इतना तो तजुर्बा हो जाता है, तो जब मैं अपने कैमरे से हट गई थी तो जिब वाले कैमरे ने मुझे उठा लिया, क्योंकि वो मेरे साथ जो एक सेगमेंट में पैनलिस्ट थी, उन्होंने अचानक से एक ऐसा मशवरा दिया कि वो मैं उनसे एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी, और मैं समझती हूँ कि वो उसकी जगह वो
किसी और तरीके से स्टार्ट लेती, लेकिन वो उस मोमेंट में ऐसा हो नाजुक गया, सूरत हाल बन गई थी। बहुत हंसी आई और मैं फिर नीचे गिर गई, और जब मैं नीचे गिरी तो कैमरे ने मुझे पिक कर लिया। बस यही हुआ, यही खता है मेरी। और आप लोगों ने फिर जो है ना किसी की बुराई की ना, चीजें गिरना शुरू हो गई। अब पता है मुझे तो ज्यादा कभी शो पे होता है हंसी आ जाए तो मैं अपने आप को ना ऐसे ऐसे काटती हूँ, ये क्या कहते हैं, नाखूनों से। नहीं यार, ध्यान नहीं कहीं और होता, चला जाए। नहीं होता कंट्रोल, है ना? मैं तो नहीं कर सकती, मेरे से बड़ा मसला है। अगर कोई हंसी आ गई तो आ गई, इसलिए मुझे लोग सब डरते हैं और घबराते हैं कि भाई इसको मत हंसाना। और वरना तो साथ बड़ा में और लाफ्टर क्वीन दूसरी जवेरिया। इमेजिन जवेरिया के साथ तो वाकई में कोई बंदा सीरियस रह ही नहीं सकता। कोई ना कोई ऑब्जर्वेशन वो शेयर करती रहती है और बंदा हंसता रहता है। और लोग इसीलिए पसंद भी करते हैं ना कि वो स्पॉन्टेनियस स्पेशलिस्ट बेचारी सीरियस रही, उसने संभाल लिया। ये दोनों होस्ट जो थी ऑफ हो गई, हंस के बिल्कुल वो जो दुपट्टे का पल्लू था वो भी कैप्चर कर लिया। जो आपने बुक अभी लिखी है इसमें आपने बताया कि जिंदगी के तमाम इंपॉर्टेंट जो हैं चैप्टर्स फेज ऑफ लाइफ हैं। शादी का जो फेज है उस पर नॉर्मली बात करना मुश्किल होता है बिकॉज दैट्स वेरी प्राइवेट और आपको बड़ी हिम्मत चाहिए होती है कि उसके बारे में बात करें। तो बुक में शादी के चैप्टर को लेके क्या बात हुई? शादी के चैप्टर को लेके हम एक्चुअली वो यही हमारी सबसे बड़ी जो है वन ऑफ द मैं कह रही हूँ हम यहाँ पर लैक करते हैं कि हम बात नहीं करते। जो चीज़ हमें अमूमन सबसे ज़्यादा तंग कर रही होती है हम उसके बारे में बात नहीं करते। हम ऊपरी कचरे के बारे में बात कर लेंगे, लेकिन अगर हमें सबसे ज़्यादा जो हमें अफेक्ट करने वाली जो हमारी ज़िंदगी है वो हमारी शादी की ज़िंदगी है, हमारी ज़िवाजी ज़िंदगी है, हमारी प्राइवेट लाइफ है। अगर हम वहाँ पर फेल हो जाते हैं तो हम उसको ओन करने से घबरा जाते हैं कि कहीं हमें लोग फेल ना कर दें। अब लोगों के क्राइटेरिया हमें फेल करने की वजह से हम उस चीज़ को इतना मेंटेन करते हैं, नहीं हम बात नहीं कर रहे, हम फाइन नहीं। आई स्पोक अबाउट माई फेलियर्स ऑफ माई फेल्ड मैरिज, माई फेलियर्स एज इन लाइफ, एज अ ह्यूमन, एज अ पर्सन, मेरी अप्रोचेस कि मैं क्या देखना चाह रही थी किसी इंसान में, मैं क्या जिस इंसान को देखना चाह रही थी वो वैसा था या वो इंसान मैं वैसे देख रही थी जैसा मैं देखना चाहती थी। ये दो चीज़ें फ़र्क हैं, दोनों चीज़ें बिल्कुल अलग हैं। क्योंकि मैं जिस तरह आपको देखना चाहती हूँ जरूरी तो नहीं आप वैसे होंगे। इसमें कुछ इंसिडेंट्स भी तुमने बताए हैं कि कभी ऐसा हुआ या ये कुछ वाकयात भी बताए हैं? I have नादिया I try to share my emotions ज़्यादा कि जिस मोमेंट्स में मैं सबसे ज़्यादा टूट रही थी और I was putting up a very strong face for the world and showing up for the world and every day एक चेहरा लेकर strong लेकर आप सामने आ जाते हो कि हाँ जी हाँ fine, क्या चल आपकी ज़िंदगी में, मुझे पता चला ऐसा हुआ, जी ऐसा हुआ। Requires a lot of courage, बिल्कुल सही है to face people। मैं मुझे बताएं कि जिंदगी गुजारने के लिए लाइफ पार्टनर की जरूरत होती है या आप अकेले भी जिंदगी गुजार सकते हैं? ये आपके ऊपर है कि आप अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारना चाहते हैं। अगर आप अपने आप में समझते हैं कि आप अकेले ज़िंदगी गुजार सकते हैं तो बिल्कुल ठीक है। और अगर आप अब इस स्टेज पे खड़े हैं, जिंदगी के तजुर्बात, जी जिंदगी के तजुर्बात सारे आपके सामने हैं। बॉस ऑनेस्टली मैं इस वक्त सेल्फ एक्सप्लोरेशन के एक ऐसे फेज में हूँ कि मैं अपने इमोशंस को एक्सप्लोर कर रही हूँ, मैं लर्न कर रही हूँ एक नई टेरिटरी में जाकर के सेल्फ लव क्या होता है। मैं अपनी इमोशंस को फेस कर रही हूँ। अच्छा मैं ये भी हुआ था, क्योंकि पहला मेरा स्टेप तो एक्सेप्टेंस है ना, मैं तो एक्सेप्टेंस में हूँ इस वक्त, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों से निकलकर उस डार्क साइड से निकल कर आई हूँ, तो उसकी रिकवरी है। और कभी भी इंसान रिकवरी में इसलिए नहीं दूसरी एक शादी में जाता कि यार एक फेल हो गई तो फौरन चले जाए। नो, यू टेक योर टाइम, you take your time to get out of that pain, that trauma, that difficulties and that shock। बिल्कुल ऐसे सूफीज़्म की तरफ तो नहीं जा रही आप? नहीं मैं तो बहुत एक अजीब और गरीब सा इंसान हूँ। मैं क्या जाऊंगी, सूफी बहुत बड़े लोग। अच्छा माया, अगर मासूम ही होते हैं सूफी मासूम ही ज्यादा बोलते हैं, मासूम ही होते हैं हम जो हैं। अच्छा ये बताओ माया कि अगर बैक इन टाइम कभी को टाइम मशीन में वापस जाओ तो ऐसे कौन से एक या दो फैसले हैं जो तुम बिल्कुल डिफरेंटली करो कि यार वक्त में पीछे जाके मैं ये कुछ चेंज कर लेती, ऐसे ना करती, ऐसे करती? मैं थोड़ा सा पहले और जिम्मेदार हो जाती, हालांकि बचपन से ही काम कर रही हूँ, लेकिन मुझे याद था कि मेरे बड़े हमेशा कहते थे कि बेटा जब आप अभी आप कमा रही हैं और ख़र्चा कर रही हैं, लेकिन आपको पता है कि सेव करना कितना ज़रूरी होता है, आपको पता है कि कितना बचाना ज़रूरी होता है, कितना संभल के खर्च करना होता है। हम लोग की छोटी छोटी ख्वाहिश होती थी, हम गुलशन में रहते थे, हमारी ख्वाहिश होती थी कि हम जो है ना वो क्लासिक से बर्गर मंगवा लें और पाइनियर ब्रोस्ट मंगवा लें, ये हमारी ख्वाहिशात होती थी। लेकिन हमें उस वक्त जो है ना, मुझे याद है कि मेरी बड़ी बहन और भाई ना हिसाब के मामले में बहुत सख्त है कि बेटा आपने कितना खर्चा किया है, आप कितने पैसे, तो इतनी छोटी छोटी जो सेविंग्स होती है ना वो हमारी तरबियत का हिस्सा
ऐसा होती हैं. I just feel कि I could have learned, I will go back in time and start saving the money that I just spent like that. बिल्कुल haywire की तरह हर जगह पे हर मैं बिल्कुल I was about to say that, मैं आपका जवाब मैं देने वाला था कि 25 कमाते वक्त मैं 20 बचा लेती काश. सही बात है. नहीं, वो तो ले लिए गए ना मुझसे. वो तो जो मैंने सेविंग्स थी वो मेरी एक्स जो मेरी जिंदगी थी उसमें उन साहब ने सब कुछ ले लिया था मुझसे. तो वो हाँ लूट लिया तुम्हें, ये कैसे माया? हाँ होता है. खैर कौन बोल रहा है, देखो जरा. कौन बोल रहा है बताओ. Who's talking? नहीं लेकिन मैं बोल रहा हूँ ये कि मतलब कैसे हुआ ये. ठीक है आप ना बोले. हो गया. नहीं हम तो मैं तो बहुत जगह बोला है मैंने और वो चला गया सब कुछ. मेरे पास सबूत भी थे. फिर मैं 2 साल तक मैंने कोर्ट के चक्कर भी लगाए और उसके बाद भी मेरा जो हलाल का आपने एक काम गलत किया ना, आपने कोर्ट के चक्कर नहीं, आपको मीडिया के चक्कर लगाने चाहिए थे. आप मीडिया के ट्रांसमिशंस में बैठती, आप ये शोज जो होते हैं प्राइम टाइम के इस पे बैठती, नैरेटिव बनवाती कोई, तो शायद आपको इंसाफ मिल जाता. ज़ोएब वो आज ये मैं आपकी बात से इसलिए समझ सकती हूँ कि आप सही कह रहे हैं, लेकिन जब इंसान एक ट्रॉमा से गुजर रहा होता है ना तो उसको पता नहीं होता वो क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा. पर्सनल बात भी होती है. आप उसके लिए एग्जैक्टली जब हम जो हमारे जाने पहचाने चेहरे हैं ना, जब हम मुंह छुपाकर कवर कर हम कोर्ट्स के चक्कर लगाते हैं ना और लोग हमें पहचानते हैं सिर्फ मुंह कवर करने पर भी, तो वो उस वक्त एक कल्चरल शॉक होता है, एक सोसाइटी का शॉक होता है, एक पब्लिक का शॉक होता है जिससे हम गुजर रहे होते हैं कि या मेरे अल्लाह मैं इन हालात में आ गई हूँ कि मुझे यहाँ आकर इंसाफ की तलाश करनी पड़ रही है. जबकि अगली तरफ इंसान ने कभी किसी अपने लिए कोर्ट के लिए कोई रिस्पेक्ट ही नहीं रखी. क्योंकि मेरे लिए तो थी, बट आई ट्राइड. सी मेरे हाथ में उस वक्त क्या था, मेरे इमोशंस मेरे हाथ में नहीं थे, मेरा हार्ट ब्रेक मेरे हाथ में नहीं था. मेरे हाथ में उस वक्त एक कोशिश करनी थी. मैंने कोशिश करके देखी. सही बात. और यही सेटिस्फेक्शन है. That's it. लेकिन अच्छा, मैंने सवाल क्यों किया वही मैं पहले भी कहती थी अगर कि शौहर या मियाँ जो आपको लूटने पे आ जाए ना अगर, तो बड़ा मुश्किल है बचना. बहुत मुश्किल है. नहीं हम पता है क्या नादिया, हम इसको करेक्ट करते हैं आज. मेरा ख्याल है आज करेक्ट कर लेते हैं. हम अगर लुटवाने पर आ जाते हैं ना तो हम अपना बेड़ा गर्क करते हैं. कोई हमें नहीं लूट सकता अगर हम ना चाहें. कोई नहीं हमसे पैसे ले सकता अगर हम क्यों? क्योंकि ये ट्रस्ट का रिश्ता है. बेलॉस होता है ना आपके जो फाइनेंशियल मामलात होते हैं ना, आपके बहन भाइयों को भी नहीं पता होंगे, लेकिन मियाँ बीवी साथ छुपाएं, और बीवी खास तौर पे, तो वो तो है ही नहीं ना. तो अगर आप इतना ट्रस्ट करते हैं जो कि रिश्ते की डिमांड है, उसमें फिर दूसरे की नियत खराब हो जाए तो बड़ा मुश्किल है बचना. अपने फाइनेंसेस लोग अब शेयर नहीं करते. लोग खौफजदा हो गए. अगर दोनों तरफ अगर ऑनेस्ट भी होंगे तब भी वो खौफजदा हैं, क्योंकि उनके सामने एग्जांपल्स ऐसे हैं. और ये खौफजदा होना भी नेगेटिव है ना, वो जो एक बेलॉस मोहब्बत होती है उसमें वो ट्रस्ट ही नहीं बिल्ड हो पाता. कभी आप 100% कर ही नहीं पाते. तो हमें कोशिश ही करनी चाहिए. माया आप कहने से नहीं रुकती, इसलिए सवाल कर रहा हूं मैं. ये केस नंबर 9 एक चल रहा है ड्रामा, और उसमें क्या है जो मैंने आपसे पहले बात की ना कि कोर्ट ऑफ लॉ में तो बात चलती है. उसमें क्या हुआ कि एक रेप विक्टिम थी और वो जनाब पूरा केस वो मीडिया पर आकर एक प्राइम टाइम शो में आकर डिसाइड हो रहा है, एविडेंस पेश किए जा रहे हैं. चले इस केस में तो वो विक्टिम थी, अगर वो विक्टिम ना होती तो ये आप समझते हैं ठीक है ये तरीका कि एक चीज कोर्ट ऑफ लॉ में है वहीं फैसला होना चाहिए. आपने विक्टिम को भी क्योंकि बिठाया, आपकी फैमिली में लॉयर्स भी हैं. बात ये कि सब्जुडिस एक मैटर है जो कोर्ट में चल रहा है, उसको आप मीडिया पे लाके कैसे डिस्कस कर सकते हैं और पूरी एपिसोड उस पे बना देना, एविडेंस प्रेजेंट कर देना, अरेस्ट उसके बाद होना. इजंट दैट थोड़ा सा कुछ गड़बड़ी? ऑनेस्टली अगर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाहते हैं इस हवाले से तो मैं इसलिए नहीं कह सकती क्योंकि मैं वाकई में समझ भी नहीं सकती उस इंसान का दुख क्या है. मैं सोच भी नहीं सकती वो इंसान किस तकलीफ से गुजर रही होगी, या वो जो इंसान होगा, वो जो उनकी फैमिली होगी, या जो सिचुएशन में लोग इन्वॉल्व होंगे वो किस दर्द से गुजर रहे होंगे. सो आई एम इन नो प्लेस टू जज एनीबॉडी सिचुएशन. बट येस आई वुड अग्री कि अगर हिम्मत हो तो इंसान कर ले, और अगर कानूनी तौर पे उसको कोई समझाए या उसको लगे कि नहीं यार ये कानून की खिलाफ वर्जी है तो वो ना करे. बट देन अगेन आई कैन नेवर जज किसी की भी सिचुएशन कि वो उस वक्त उस दर्द से उस तकलीफ में वो क्या कर रहा है उसको खुद नहीं पता होता. वो सिर्फ ये कहता है कि यार मुझे कहीं से कोई तो मदद मिल जाए, कहीं से मुझे कोई तो हेल्प मिल जाए. बिकॉज आई हैव बीन इन अ सिचुएशन वेयर आई वाज लुकिंग फॉर हेल्प, कि कहीं से कोई हेल्प हो जाए मुझे. एंड सो आई कैन प्रोबेबली कहीं ना कहीं एक 1.1% रेजोनेट कर सकती हूँ. व्हेन यू आर सीकिंग फॉर हेल्प, आप हर जगह जाते हो हेल्प के लिए. हम कैसे जज कर सकते हैं, मैं कैसे जज कर सकती हूँ किसी की तकलीफ को. आई एम इन नो पोजीशन टू जज दैट. नहीं हम वो बात, एक तो ये बात सही है. हम जरा लीगली बात करें कि एक मैटर अगर कोर्ट में हो
तो अकॉर्डिंग वो तो टू अगर कानून है ना, आप अगर कानून कोई ये है चीज़ कि चल आप रही है। उसको किसी पब्लिक बिल्कुल। प्लेटफॉर्म पे इवन पार्लियामेंट में कहीं इस तरह डिस्कस नहीं कर सकते, क्योंकि उससे आपकी जो जजमेंट है वो अफेक्ट हो एग्जैक्टली, सकती वो है। जज वहां बैठा है ना, ये he is मैं there कह to रही हूँ, decide. वो सब जुडिस मैटर है, कानून हम है। नहीं अपने शो पर डिस्कस करते कि नहीं कोई मामला भी चीज, कोर्ट में क्योंकि हमने आपने इस बात तरह नहीं के शोज करनी। बहुत किए मॉर्निंग शोज में मैंने, कोई भी अगर केस कोर्ट में चल रहा होता था तो ये। हम उस केस को नहीं उठाते थे, ये क्योंकि वो कोर्ट में चल रहा है, ठीक है। बट देन अगेन वो एक कहानी है उसकी। हाँ नहीं, मुझे उसको अलग, थोड़ा- उसको सेपरेट ज़ाहिर है, वो एक विक्टिम है, obviously. रेप विक्टिम है, उसके Yeah. ज़ाहिर है, उसके साथ Absolutely. हमदर्दी का ज़ाहिर। बहुत शुक्रिया भैया, और अभी मजा नहीं आया, अभी बातें हुई नहीं है अभी सही तरह, स्टूडियो आना है आपने। बस मुझे बता दें बुक आ गई है, मैं जरा बुक का ऑर्डर दे दूं पहले। यस प्लीज, मैं लिंक भेज माया रही हूँ, खान और वो की। लिंक एक्चुअली है Amazon Kindle पे, मी फर्स्ट आर्ट ऑफ लेटिंग गो, जरूर आप सर्च करें। और मेरा पॉडकास्ट भी शुरू हो चुका है, और ऑडियो वाला एप्पल पॉडकास्ट पे भी और Spotify पे भी। राइज एंड शाइन की क्लोजिंग माया देंगी अब। ऑल Oh द my बेस्ट God. माया, मेरे मोर लिए तो पावर इससे टू ज्यादा मेरा तो जबरदस्त हो गया दिन, आपका भी रोज जबरदस्त होगा, बिकॉज आप होते हैं नादिया खान और ज़ोएब के साथ। तो प्लीज अपने दिन के आगाज को ऐसे ही बरकरार रखिएगा, प्यारा, और मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज। थैंक यू, अल्लाह हाफिज। Thank इतनी you. प्यारी अल्लाह एनर्जी हाफिज। है ना माया की, ब्यूटीफुल, क्या इतना बात। अच्छा लगता हाँ, है, और हम बहुत लोग जब मजे। मिलते भी हैं तो बहुत अच्छा लगता है, बिल्कुल साथ ऐसे ही। इतनी पॉजिटिव एनर्जी। अल्लाह चले जी, हमेशा ऐसे बस खुश शो का मुस्कुराता इख्तिताम हमें रखे। करना है, कल आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी, फीडबैक देते रहिएगा। नादिया और ज़ोएब को दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।